बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूँ हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में महफूज होंगे और अल्लाह ताला से हम यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखें, इस वजह से जो है वो निजात जल्द अज जल्द दिलाएं। इसी दुआ के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहेंगे। आज भी हम 2 डिफरेंट टॉपिक्स लेकर आए हैं कि जिन पर बात करना, जिनकी अहमियत को उजागर करना और जिनके ज़रिए अपनी ज़िंदगियों को बेहतर बनाना हमारे लिए आसान हो सके। आज का पहला टॉपिक जिसके हवाले से आपको बताएं कि हम बात करेंगे इस्लाह की, हम बात करेंगे तरक्की की, और ये दोनों तभी मुमकिन है जब हम कुछ चीज़ों पर अमल करना शुरू कर दें, कुछ चीज़ों के हवाले से सोचना शुरू कर दें। और इसमें सबसे अहम चीज़ जहाँ मेहनत की बात आती है, लगन की बात आती है, वहीं बात आती है क़ुव्वत इरादी की, यानी कि हमारा इरादा कितना मजबूत है, हमारे इरादे की ताकत क्या है। हम उससे जो है वो अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारी इस्लाह किस तरह से हो रही है, हम तरक्की की जानिब कैसे जा रहे हैं, हम कामयाब कैसे हो सकते हैं। चाहे हम एक इंडिविजुअल की बात कर रहे हैं या फिर कलेक्टिवली हम पूरे मुल्क की, पूरे माशरे की बात करें। माशरे की इस्लाह भी तभी मुमकिन है जब माशरे में रहने वाले तमाम अफराद के अंदर क़ुव्वत इरादी की मजबूती हमें दिखाई दे और साथ ही साथ उनके अंदर कुछ करने की लगन मौजूद हो, कुछ बनने की लगन मौजूद हो। मेहनत को जारी और सारी रखने की एक लगन, एक क़ुव्वत, एक इरादा जो है वो होना, ये इंटरेस्ट कैसे डेवलप हो सकता है, इसके हवाले से हम ज़रूर बात करेंगे। माशरे की तरक्की की बात होगी, मुल्क की तरक्की की बात होगी, माशरे की इस्लाह की ज़रूर बात करेंगे। और जहाँ माशरे की इस्लाह की बात होती है तो डेफ़िनेटली बात आती है माशरती तौर पर शऊर उजागर करने की, यानी कि हम जो है अवामी सतह पे किस तरह से शऊर उजागर कर सकते हैं, लोगों को किस तरह से अवेयर कर सकते हैं, लोगों को किस तरह से गाइड कर सकते हैं, इस पर भी हमने ही बात करनी है। और ये भी तभी मुमकिन है जब हम ये इरादा रखते हों, एक मजबूत इरादा हमारे जहनों में हो, हम उसके लिए जो है वो एक इंटरेस्ट डेवलप कर सकें कि हमने अपने माशरे की इस्लाह करनी है। और ये हमसे ही मुमकिन है, ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम लोगों को अवेयर करें, लोगों को बाशऊर बनाएं, अपने बच्चों को अवेयर करें, अपने नौजवानों को बाशऊर बनाएं। इस पर जो है वो हम इन डिटेल आज गुफ्तगू करने जा रहे हैं। जबकि हमारा जो दूसरा टॉपिक है उसके हवाले से आपको बताएं वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। तरजीहात के हवाले से, प्रायोरिटीज़ के हवाले से बात होगी और इसका तयन किस तरह से किया जा सकता है। हम कैसे देख सकते हैं कि कौन सा काम हमने पहले करना है, कौन सा काम हमने बाद में करना है, क्या हमारी प्रायोरिटीज़ हैं, क्या हमारी प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए, इसके हवाले से जो है वो हम बात करेंगे। क्योंकि यही जो तरजीहात हैं इनका अगर हम सही तरह से तयन कर लेते हैं, इनको सही तरह से हम जान लेते हैं, पहचान लेते हैं, तो डेफ़िनेटली हम कामयाबी की तरफ चले जाते हैं। मौजूदा सूरत हाल के हवाले से भी बात करेंगे कि मौजूदा सूरत हाल में हमारी प्रायोरिटीज़ क्या होनी चाहिए, हमारी तरजीहात क्या होनी चाहिए, इनका तयन किस तरह से किया जा सकता है, इनको किस तरह से लाइन अप किया जा सकता है, और फिर हमने किन फैक्टर्स पर गौर करना है, किन एलिमेंट्स पर गौर करना है, किन चीज़ों को अपनी जो है वो लाइफस्टाइल का हिस्सा बनाना है, किन चीज़ों को जो है हमने इग्नोर करना है, किन चीज़ों को कंट्रोल करना है, इनके हवाले से भी हम ज़रूर बात करेंगे। दोनों टॉपिक्स के हवाले से हम आपको बता चुके हैं। अगर इन दोनों टॉपिक से रिलेटेड आप हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें, या फिर हमारे साथ जो हमारे एक्सपर्ट्स मौजूद होंगे उनसे कुछ सजेशन लेना चाहें, तो लाइव कॉल्स के ज़रिए आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो वो भी जो है लाइव कॉल कर सकते हैं और अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। दोनों टॉपिक्स के हवाले से हम आपको बता चुके हैं। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ भी कराएंगे, उनसे गुफ्तगू का आगाज़ भी करेंगे। लेकिन जी हमेशा की तरह उससे पहले कुछ बात कर लेते हैं मौसम की और देखते हैं कि आज का वेदर हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी हम स्टार्ट लेंगे इस्लामाबाद के वेदर से। मैक्सिमम टेम्परेचर 36 और मिनिमम 25 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर की बात कर लेते हैं। मैक्सिमम टेम्परेचर 40, मिनिमम 28 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर के बाद रुख करेंगे कराची का। मैक्सिमम टेम्परेचर 35, मिनिमम 28 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए पेशावर की। मैक्सिमम टेम्परेचर 39 और मिनिमम 26 डिग्री सेंटीग्रेड। कोयटा का अहवाल आपको बताएं। मैक्सिमम टेम्परेचर 33 और मिनिमम 15 डिग्री सेंटीग्रेड।
जी, गिलगित बल्तिस्तान मैक्सिमम टेम्परेचर 22 और मिनिमम 12 डिग्री सेंटीग्रेड। लास्ट में बात करेंगे मुजफ्फराबाद की, मैक्सिमम टेम्परेचर 33 और मिनिमम 18 डिग्री सेंटीग्रेड आज रिकॉर्ड किया गया है। जी, मौसम की सूरत हाल आपने जानी। आज के दोनों टॉपिक्स के हवाले से हम आपको बता चुके हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इस्लाह के हवाले से, हम बात करेंगे तरक्की के हवाले से, और ये तभी मुमकिन है जब हमारी क़ुव्वत इरादी में मजबूती दिखाई दे। किस तरह से क़ुव्वत इरादी को मजबूत बनाया जा सकता है, इंडिविजुअली कैरेक्टर्स की बात की जाएगी कि अफराद अपने आप को किस तरह से मजबूत बना सकते हैं, उनकी इस्लाह किस तरह से जो है वो की जा सकती है, वो अपनी इस्लाह ख़ुद कैसे कर सकते हैं। फिर इसके साथ साथ माशरती सतह पर भी बात करेंगे और मुल्क की तरक्की की भी बात की जाएगी। बात करने के लिए, गुफ्तगू करने के लिए जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, जल्दी से उनका तारुफ कराते हैं और उनसे बात का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं ज्वाइन करें कासिम जहांगीर साहब, एजुकेशनिस्ट हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया कासिम साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। आज के जो हमारे दूसरे मेहमान उनका तारुफ कराते हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। डॉक्टर अरशद जहांगीर हैं, माइक्रोबायोलॉजिस्ट हैं, आपको भी वेलकम करते हैं। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर राशिद मेरा नाम है, नहीं आपने अलिफ पहले लगा दिया, अरशद। सही सही, डॉक्टर राशिद साहब हैं जी, डॉक्टर राशिद जहांगीर, तो हम इसको करेक्ट कर लेते हैं, माइक्रोबायोलॉजिस्ट हैं, वेलकम करते हैं उनको। और गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे कासिम साहब से। कासिम साहब क्या कहना चाहेंगे? आज का जो हमारा पहला टॉपिक है इस्लाह के हवाले से है, तरक्की के हवाले से, मजबूत क़ुव्वत इरादी के हवाले से। इस्लाह का यही है कि हम लोग जो भी है, सबसे पहले तो हम लोग देखिए घर से स्टार्ट करनी चाहिए इस्लाम। जो हमारे बच्चे हैं उनको, आजकल के जो बच्चे हैं उनको ये ज़रूर सिखाना चाहिए कि इस्लाम हम लोगों ने क्या, आपने स्कूल में कैसे बिहेव करना है, आपने घर पे कैसे बिहेव करना है, अपने माँ बाप के साथ कैसे बिहेव करना है, ठीक है। तो उसके लिए उनकी इस्लाह ज़रूरी होती है। उनको जो मेन टॉपिक्स होते हैं जो हमारे इस्लाम में भी हैं कि आपने किसी से झूठ नहीं बोलना, चोरी नहीं करनी, या कोई और भी मामलात ऐसे हैं, स्कूल में कैसे बच्चों के साथ कैसे मैनर रवि से पेश आना है, क्योंकि उनको बताना बहुत ज़रूरी है। तो उधर से यही इस्लाह होगी तो आपके बच्चे आगे जाके आपको देख के कि हमारे उसमें माँ बाप का बड़ा रोल होता है कि वो देखें कि उन्होंने कैसे उनको टीच करना है इस तरह। तो इस तरह बच्चों की हम लोग कर सकते हैं कि बच्चों आपने झूठ नहीं बोलना, सही, ठीक है, और अपना जो भी मामलात हैं फ्रेंड के साथ जिस तरह भी हैं, एक दूसरे को टॉर्चर नहीं करना, जो भी है, मतलब ये हम लोग सिखाएंगे तो फिर वो आगे बच्चा जाके ना उसी तरह ही आगे वो कम से कम होता ही है कि वो जब बच्चों में बैठता है तो वो आगे जाके आपने ऐसे करने, मेरे मामा पापा ने ऐसे बोला है, या हम लोग घर में ऐसे करते हैं, इस तरह करते करते फिर वही तरक्की की जाना पड़ेगा। बिल्कुल, उनकी इस्लाह अच्छी होगी, मतलब मामलात अच्छे होंगे तो वो आगे जाके बढ़ेंगे और तरक्की की तरफ जाएंगे। फिर उनको ये खुद बहुत एक दिल में होता है कि चलें जी हम लोग आगे बढ़ें और बढ़ें, तरक्की करें, किस तरफ जाना है हम लोगों ने, एजुकेशन में जाना है, इंजीनियर, आजकल आर्मी में बड़ा इंटरेस्ट है बच्चों का, लड़कियां बच्चे जो होते हैं उनका इंटरेस्ट जो होता है वो डॉक्टर्स की तरफ होता है, तो उसका मामला आगे जा सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बच्चे हैं आजकल, बच्चे माशाल्लाह बहुत तेज़ हैं, तो वो आप उनको शायद एक आध को बात बताते हैं वो दो अपनी तरफ से लगा के पिक कर लेते हैं। आजकल बच्चे काफ़ी तेज़ हैं। अच्छा कासिम साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की और आपने स्टार्ट ही बच्चों की ग्रूमिंग के हवाले से लिया, उनकी अपब्रिंगिंग के हवाले से लिया, हम उनको किस तरह से ट्रेन कर सकते हैं इसके हवाले से लिया। तो एक बात कि इस्लाह जब बच्चों की करनी है तो आप क्या समझते हैं कि डे बाय डे प्रोसीजर है ये, या फिर थोड़े अरसे के लिए हमें बच्चों को छोड़ देना है और फिर उन पर कड़ी नज़र रखनी है, फिर उनके साथ डांट डपट भी करनी है, सख्ती के मामलात से भी पेश आना है, इसके हवाले से आपके क्या ख्यालात हैं? डे बाय डे भी हो सकती है। तो आप देखें कि हमने बच्चों को सिखाया था कि यार बेटा आपने झूठ नहीं बोलना, आप उसको ट्राई कर सकते हैं, डे बाय डे कर सकते हैं, फिर वीकली तौर पे देख सकते हैं। सख्ती तो मेरा ख्याल में बच्चों को आजकल के जब मामलात हैं या जो भी हालात वगैरह चल रहे हैं इनमें बच्चों के साथ सख्ती करनी नहीं चाहिए। तो मेरे ख्याल में जितने प्यार से आप पेश आएंगे बच्चा उतनी प्यार से आपकी बात सुनेगा और उतने ही वो अच्छे तरीके से मानेगा। और आप उसको डेली वेजेस पे कर लें, वीकली वेजेस पे कर लें, वो देख लें आप जिस तरह भी मामला हैं, दो बच्चे हैं तो उनको आपस में कंपेयर करें, ये देखो बेटा वो इस तरह कर रहा है, वो इस तरह कर रहा है, तो बड़े अच्छे मामला हो सकते हैं। मतलब डेली वेजेस भी कर सकते हैं आप, वीकली भी कर सकते हैं। बिल्कुल, ये हमने अपना जो है वो तरीक़ेकार इम्प्रूव करने की कोशिश करना है कि हम बच्चों को किस तरह सिखाना चाह रहे हैं, उनकी इस्लाह किस तरह करना चाह रहे हैं, और सिर्फ बच्चों की नहीं बल्कि बड़ों की इस्लाह भी बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर साहब क्या ऐड करना चाहेंगे इस डिस्कशन में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी पे जी बात हो रही है। सेल्फ अकाउंटेबिलिटी तज़किया नफ्स, तज़किया नफ्स का आज से 1400 साल पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कंसेप्ट दिया जी। और नस्ल इंसानियत के लिए सबसे जो खूबसूरत जिहाद है
मुसलमानों के लिए नहीं, नस्ल इंसानियत के लिए। और सबसे जो खूबसूरत इस्लाह का पहलू है वो आपका तज़किया नफ्स है। सही। अब सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी कहाँ से स्टार्ट होती है? सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी सबसे पहले ना जो मैं का एहतसाब किया जाता है कि आप अपना खुद एहतसाबी करें, खुद अपनी ज़ात को देखें, अपने अंदर आप गलतियाँ ढूंढें। सही। फिर एक हदीस शरीफ है, उसका मैं हवाला दूंगा कि जिसका मफ़हूम ये बनता है कि जो मोमिन वो है कि जो अपने लिए वही बात पसंद करता है जो दूसरों के लिए पसंद करता है। अच्छा, अब सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी का अगर इस्लाम में तसव्वुर पढ़ा जाए जी, तो माशरती तौर पे भी, क्योंकि ये इसका ताल्लुक आपके सवाल का सोशल साइंसेस से ज़्यादा है। सोशल साइंसेस की जो थ्योरीज जितनी इस वक्त हमें किताबों में मिलती हैं, सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी अगर हमारी किसी भी सोसाइटी में अप्लाई हो जाता है या उसकी एप्लीकेशन हो जाती है, तो यकीन करें कि वहाँ पे देने वाले ज़्यादा होंगे, लेने वाले कम हों। सही। और सबसे जो खूबसूरत इंसाफ है वो भी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी है। ठीक। आप देखें अपने ऊपर जो आपकी जिम्मेदारियां हैं, अब एक घर का जो सरबराह है उसकी जो जिम्मेदारी है, सही, अपने घर के अंदर की जिम्मेदारी, फिर माशरती तौर पे जिम्मेदारी, क्या वो अपने बच्चों को जो बाहर से कमा के लेके आ रहा है वो वाकई हलाल का जो है रिज़्क लेके आ रहा है, फिर ये कि हलाल का रिज़्क अपने बच्चों को मुहैया करने के बाद क्या वो अपनी फैमिली को उस तरह वक्त दे पा रहा है कि जिसकी ज़रूरत है बच्चों को, फिर ये कि बच्चों की वो तरबियत किस तरह कर रहा है, उसकी तालीम, उसकी तरबियत। अच्छा, फिर ये जब एक शख्स एक मिसाल अपनी कायम करता है तो उसको देख के, चूँकि हमारे यहाँ एक ये फिनोमेना है कि बच्चे जो है घर के अंदर, और ये ह्यूमन साइकोलॉजी है कि बच्चे हमेशा घर से अडॉप्ट करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अब जो माँ की गोद है उसको सबसे पहला जो है वो स्कूल का दर्जा दिया गया। बिल्कुल ऐसे ही है, बेसिक फाउंडेशन है, तरबियत गाह है। बिल्कुल ऐसे ही है। अब माँ बाप के अंदर जो खसूसियात होंगी वो बच्चों को मुंतकिल होंगी, वो उनसे देखेंगे, वो उनको अडॉप्ट करेंगे। अगर सेल्फ़ अकाउंटेबिलिटी का जो पहलू इंसान अपनी शख्सियत में उजागर करता है और वो दूसरों के लिए मिसाल कायम करता है, तो वो मिसाल सिर्फ आपके घर में ही उसका फ़ायदा नहीं है बल्कि ओवरऑल पूरे माशरे को उसका फ़ायदा है। और जस्टिस भी यही है। मैं देखिए जी, मेरी नज़र में ना, मैं समझता हूँ हर इंसान अपनी शख्सियत में एक जज है। बिल्कुल ऐसे। हर इंसान अपनी शख्सियत में जो है वो खुद एक वकील है। हम खुद अपनी, जब अगर हम अपनी इस्लाह कर लें तो माशरे से तो बुराइयाँ ख़त्म हो जाएंगी। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन हम जो है वो दूसरों पे उंगली उठाते हैं और चाहते हैं कि हमारी जानिब कोई ना आए, क्योंकि हमें तो किसी किस्म की इस्लाह की ज़रूरत नहीं है, हम तो परफेक्ट हैं, हमारे पास तो गुंजाइश ही नहीं है कि हम कुछ सीखें, कुछ बदलें या कुछ कंट्रोल करें। इवन एग्जैक्टली, आपने बिल्कुल मेरी सोच को जो है ना इंडोर्स किया है जी। ये 100% है। हम अपने अंदर हमें जो गलतियाँ, अच्छा मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक कौल है, मौला अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर तुम परफेक्ट या मुकम्मल इंसान ढूंढोगे तो अकेले रह जाओगे। बिल्कुल ऐसे ही, बेशक। जब तक इंसान अपने आप को सही समझता है, दूसरों को गलत समझता है, तब तक तो मुआशरे में कोई आपकी जो है वो इस्लाह नहीं हो सकती। बिल्कुल ऐसे ही है डॉक्टर साहब जी। अब अगर देखें जी, जैसे एक हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ट्रैफिक के कवानीन हैं। तो मैं कुछ अर्सा पहले का एक वाक़या मुझे याद आ रहा है आपकी इस बात से कि इस्लामाबाद के एक चौक से मैं गुज़र रहा था, तो वहाँ पे ना रात के कोई 2 बजे थे और वो ना सर्दियों की बड़ी धुंध तेज़ उस वक्त धुंधें पड़ती थी, वो उस तरह की धुंध पड़ती थी कि दूसरा शख्स नज़र नहीं आता था। सही। तो 2 बजे मैंने इशारे पे मैं रुका, रुकने की बजाय मैंने देखा, अच्छा मैं रुका और गैर इरादी तौर पे रुका। उसकी एक वजह थी, मेरा इरादा था कि मैं रेड इशारा जो है ना वो क्रॉस कर जाऊँ। सही। वो चौक के अंदर कोई उस वक्त गाड़ी मौजूद नहीं थी, लेकिन अचानक ना मेरी नज़र एक गाड़ी पे पड़ी जो रुकी हुई थी और वो रेड नंबर प्लेट की थी, जो कि किसी एम्बेसी की थी। तो मैं खुद बड़ा इस चीज़ को देख के ना बड़ा एक मेरे अंदर एक जज्बा पैदा हुआ, ये एक शर्मिंदगी हुई कि हमारा मुल्क है, हमारी सड़कें हैं और हमारे ही कवानीन हैं और उनको हम लोग ही फॉलो नहीं कर रहे, जबकि वो रेड नंबर प्लेट वाली जो गाड़ी है वो उसको फॉलो कर रही है। तो उस चीज़ को देख के ना वो आज तक वो मेरे जहन में वो चीज़ चिपकी हुई है। वो ट्रैफिक के कवानीन अब गैर इरादी तौर पे मेरी ब्रेक लग जाती है। बिल्कुल ऐसे ही है। तो चंद एक वाक़यात आपकी इस्लाह के लिए होते हैं डेफिनेटली, जो अगर आप समझें और उसका जो मफहूम अगर आप देखें
تو وہ اگر آپ اپلائی کریں تو اس میں کافی ساری چیزیں، یہ تو دیکھیں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. بالکل ایسے ہی ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ ہر گزرتا ہوا لمحہ جو ہے وہ ہمیں کچھ نہ کچھ سکھانے کے لیے ہوتا ہے، وہ ہمیں کچھ نہ کچھ بتاتا ہے، کچھ سکھاتا ہے. یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے قاسم صاحب کہ ہم اس کو کس طرح سے گریب کر رہے ہیں، ہم اس کو کس طرح سے لے رہے ہیں. آیا ہمارے اندر اتنی کیپیسٹی موجود ہے کہ ہم کچھ سیکھنا چاہ رہے ہیں، اپنی اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں، اپنے آپ کو بہتر بنانا چاہ رہے ہیں یا نہیں چاہ رہے؟ ایسا ہے کہ اب ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ روڈ ٹریفک رولز کی. آپ گھر سے جب نکلتے ہیں نا، آپ گھر سے لے کے چاہے اپنے آفس جانا ہے، چاہے آپ کا جو بھی بزنس ہے، جہاں بھی آپ نے پہنچنا ہے، اپنے منزل مقصود تک پہنچنا ہے، تو اس میں ہم لوگ سیکھنا چاہیں نا تو کافی کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے. روڈز جو ہیں، اپنے قوانین جو ہیں وہ سیکھنے ہیں. جس طرح بھی انہوں نے کہا کہ ایک فارنر کی گاڑی کھڑی تھی، میں نے ان کی وجہ سے رک گیا، ان کی وجہ سے کہ وہ فارنر ہمارے رولز فالو کر رہے ہیں ہمارے، حالانکہ اس کا اپنا ایک کنٹری نہیں ہے مگر رولز فالو کر رہے ہیں. تو انہوں نے ایک اچھی بات کی کہ یہ آئندہ بھی احتیاط کریں گے، وہ دیکھتے ہیں کیا ہے. تو سیکھنا چاہیے تو انسان ہر لمحے کچھ نہ کچھ ایسے معاملات ہیں جو سیکھ سکتے ہیں. تو وہ آپ گھر سے نکلیں، باہر جائیں، لوگوں میں بیٹھیں، جہاں بھی آپ کے معاملات ہیں تو ہر بندہ سیکھ سکتا ہے جس طرح چاہے. وہ اب آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ اس کو نیگیٹو لکھتے ہیں یا پازیٹیو لیتے ہیں، آپ کس طرف اس کا رخ لے کے جاتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر انسان سیکھ سکتا ہے، اس کے اندر اتنی گنجائش ہے. لیکن قاسم صاحب کیوں ہمیں ہماری سوسائٹی میں یہ کامن پریکٹس نظر آتی ہے کہ کوئی بھی انسان خود کو بہتر نہیں بنانا چاہتا، دوسرے کو بہتر بنانا چاہتا ہے. اسے لگتا ہے جو وہ سوچتا ہے، جو وہ کرتا ہے، جو اس کے لیے بہتر ہے وہ صرف وہ پلان کرے، کوئی اور اس کو گائیڈ نہ کرے، کوئی اور اس کو ڈکٹیٹ نہ کرے، یا اچھی بری اصلاح نہ اس کی کرنے کی کوشش کرے، اچھی بری بات بتانے کی کوشش نہ کرے. ایسا ہے کہ ہر بندہ، میرے سے لے کے آپ سے لے کے جو بھی ہیں، جو بھی معاملات ہیں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ انسان یہ کہتا ہے کہ یار مجھے کوئی بندہ تنقید نہ کرے، میں جو کر رہا ہوں وہ ٹھیک کر رہا ہوں. صحیح. ہم لوگ سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ٹھیک ہے. آپ کسی کو کہتے ہیں کہ یار بھائی میرے یہ آپ نے یہ جو چائے کا کپ ہے یا اس کو ایسے پکڑے، آپ کہتے ہیں یار آپ کون ہوتے ہیں مجھے کہنے والے، میں خود ہی بڑا انسان ہوں. حالانکہ دیکھا جائے تو ہمارے جو یہ سیکھنے سکھانے والا عمل ہے، انبیاء اکرام سے شروع ہوا آج تک، ہمارے استاد اکرام جتنے بھی ہیں جس طرح بھی ہے، انہوں نے یہ بھی کہا کہ یار آپ کو کوئی بندہ کہتا ہے کہ یار یہ کام ایسے نہیں ایسے کرنا ہے، چاہے چھوٹی سی بھی بات ہے کہ پانی بیٹھ کے پئیں، جو بھی، وہ اگلا بندے پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اگلا بندہ کیا اس کو لیتا کس طریقے سے. وہ اس کو نیگیٹو لیتا ہے، پازیٹیو لیتا ہے کہ بھائی مجھے اس بندے نے یار یہ کیا کہا ہے کہ مجھے اس کو نیچے گرانے کے لیے کہا ہے اپنی نظروں میں کہ یار یہ اس کو تو تمیز ہی نہیں ہے، نہ بیٹھنے کی، نہ کچھ آتا نہیں ہے، اس نے کچھ سیکھا ہوا نہیں ہے. تو ایسے معاملات ہیں کہ وہ ہم لوگوں پہ ڈپینڈ کرتے ہیں ہم اس کو کدھر لے کے جائیں. اگر ہم پازیٹیو لے کے جاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے. کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں کہ یار یہ انسان جو ہے نا، یہ کتنا ہے، وہ چھوٹا بڑا دیکھ کے ہمارے معاشرے میں ہے، ہم چھوٹا انسان شاید کو بات کرے تو ہم اس کی اتنی نہ کریں. ایک مثال کو تو بڑی گاڑی والا یا کوئی بڑا آدمی آپ کو بات کرے تو آپ شاید وہ غلط کہہ رہا ہو آپ کو، مگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ نہیں یار وہ ٹھیک کہہ رہا ہے، آپ اس کی بات مان لیں گے. جو چھوٹا آدمی ہے اس کی بات کبھی نہیں مانیں گے. صحیح. یعنی کہ ہم جو ہے وہ اپنی اصلاح بھی تبھی کرتے ہیں جب ہمیں نظر آ رہا ہو کہ کوئی ایسا انسان جس سے مستقبل میں ہمیں کوئی فیور لینی پڑ سکتی ہے، کوئی کام کرنا پڑ سکتا ہے، کروانا پڑ سکتا ہے، تو ہم اس کی بات مان لیتے ہیں. لیکن جہاں ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے بھلے کی بات ہو بھی رہی ہے لیکن اس انسان سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے تو ہم اس کی بات نہیں مانتے. یہ کانسیپٹ بھی ہماری سوسائٹی میں، تو ڈیفینیٹلی پھر بچے بھی اسی کو اپنائیں گے. تبھی بچے آج کل کے یہ کہتے ہیں کہ ٹیچر کون ہوتا ہے ہمیں کچھ کہنے والا، یا یہ ہماری بہتری کے لیے کیوں بات کرے گا. ہمیں پتہ ہے ہم نے کیا بہتر کرنا ہے، ہم کس طرح سے جو ہے وہ اپنی زندگی گزارنا چاہ رہے ہیں، ہماری زندگی کا بیسیکلی مقصد کیا ہے. دیکھیں آپ گھر میں اپنے ٹیچر کی عزت پیدا کرنا بچوں میں، وہ ماں باپ کا کام ہوتا ہے. اسپیشلی رول ہوتا ہے ماں کا، کیونکہ سارا دن وہ گھر ہوتی ہے، یا والد صاحب جو آتے ہیں جب آتے ہیں اس کے، تو وہ ان کا کام بنتا ہے کہ ٹیچر کی عزت کروانا یہ ہر ماں باپ کا کام ہوتا ہے. تو ماں اس کو بھی بتائے گی کہ یار بیٹا یہ ٹیچر جو ہے نا آپ کی بہتری کے لیے آگے جا کے آپ کو کام آئے گا، یا جو بھی معاملات. تو یہ گھر سے ہم لوگوں کو کوشش کرنی چاہیے اپنے بچوں کو جتنے بھی ہیں اصلاح، چاہے ان کو بتائیں کہ آج چھوٹا بڑا جو بھی ہے اس کی بات سن لیں، گھر آ کے اپنے ماں باپ کے ساتھ شیئر کر لیں کہ ماما مجھے آج فلانے انکل نے یا فلانی ٹیچر نے انہوں نے مجھے یہ بات کی، کیا یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، یہ ہماری زندگی میں کام آ سکتی ہے. تو اس میں بھی کافی بہتری آ سکتی ہے. یا بیٹا ہے تو وہ اپنے ابا جی سے رات کو ڈسکس کر سکتا ہے، پاپا مجھے فلانے انکل نے یا فلانی ٹیچر نے یہ کہا تھا کہ کیا یہ ٹھیک ہے، یا میں نے ماما سے پوچھا تھا تو میں آپ سے بھی کنفرم کرنا چاہتا ہوں. تو بچے تو اس طرح کنفرم، وہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ٹیچر کی عزت پیدا کرنا، یا لوگوں کو جس طرح میں کوئی بھی بڑا کہ تو اس کی بات سننا یا ماننا
وہ ہم لوگوں کو بھی ڈپینڈ کرتا ہے. بالکل قاسم صاحب نے بہت اچھی بات کی کہ یہ والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی اصلاح کس طرح سے کر رہے ہیں, ان کے اندر جو ہے وہ ترقی کا جذبہ کیسے پیدا کر رہے ہیں. اور جہاں ہم بات کریں گے مضبوط قوت ارادی کی, اپنے دونوں مہمانوں سے جانیں گے کہ قوت ارادی کو مضبوط بنانا کتنا ضروری ہے, یہ انٹرسٹ کیسے ڈیولپ ہو سکتا ہے, اور اس انٹرسٹ کو ڈیولپ کرنے میں ہمیں کتنی ایفرٹ کرنی ہے, ہمیں کون کون سے ایلیمنٹس پر غور کرنا ہے, کن گراؤنڈس پر کام کرنا ہے, کس طرح سے پلاننگز کرنی ہے, کون سے آپشنز جو ہیں وہ اپنے سامنے رکھنے ہیں, کن آپشنز پر غور نہیں کرنا. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم جانتے ہوئے, جن کو اپناتے ہوئے اپنی قوت ارادی کو ہم مضبوط بنا سکتے ہیں. چاہے ہم بچوں کے حوالے سے بات کر رہے ہوں, نوجوانوں کو گائیڈ کرنے کے حوالے سے بات کر رہے ہوں, یا پھر کلیکٹیولی جب ہم معاشرتی سطح پہ بات کرتے ہیں تو معاشرے کی ترقی اور معاشرے کی اصلاح کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ اس معاشرے میں رہنے والے تمام افراد اپنے اندر قوت ارادی پیدا کریں کہ ہم نے بہتری کی جانب جانا ہے, ہم نے ترقی کی جانب جانا ہے. مزید بھی ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, ایک بریک کی جانب بڑھیں, بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کرتے ہیں. جی ویلکم بیک. سچ سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آج کے دو انٹرسٹنگ ٹاپکس جن پر گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, جس میں سب سے پہلے ہم بات کر رہے ہیں اصلاح کے حوالے سے, ہم بات کر رہے ہیں ترقی کے حوالے سے, اور یہ دونوں تبھی ممکن ہے جب ہمارے اندر مضبوط قوت ارادی ہو. تو اپنی قوت ارادی کو ہم کس طرح سے مضبوط بنا سکتے ہیں, ارادہ کرنے کی صلاحیت کو کیسے اجاگر کر سکتے ہیں, اس پر جو ہے اب ہم بات کریں گے, کیونکہ یہ تبھی ممکن ہے جب ہم انٹرسٹ ڈیولپ کرنے کی سینس رکھتے ہوں, جب ہمیں پتہ ہو کہ ہمارے اندر اتنی کیپیسٹی ہے کہ ہم انٹرسٹ ڈیولپ کر سکتے ہیں. ہم اپنے بچوں کے اندر جو ہے وہ یہ انٹرسٹ ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ انہیں اصلاح کرنی ہے, اپنی اصلاح ہو, چاہے معاشرے کی اصلاح ہو, چاہے ان لوگوں کے حوالے سے بات کریں کہ جو کمزور ہیں ہمارے معاشرے کا, وہ کمزور طبقہ کہ جن کو ضرورت ہے ہماری اویئرنیس کے حوالے سے بات کی جائے, کسی قسم کی ہیلپ کے حوالے سے بات کی جائے, موٹیویشن کے حوالے سے بات کی جائے, ان کو انکریج کرنے کے حوالے سے بات کی جائے. کیونکہ جب بھی ہم ہیلپ کا لفظ یوز کرتے ہیں تو بعض اوقات ایسا بھی جو ہے وہ کنسیپٹ ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ صرف فائنینشیل ہیلپ کر کے ہی ہم جو ہے وہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں, ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. ہمیں جو ہے وہ لوگوں کی اصلاح بھی کرنی ہے, لوگوں کو اویئر بھی کرنا ہے, لوگوں کو بتانا بھی ہے, ان کو سمجھانا بھی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ان کے اندر یہ جذبہ پروموٹ کرنا ہے کہ وہ اس معاشرے کا فعال کردار بننے کی حیثیت رکھتے ہیں. ان کے اندر یہ کیپیسٹی موجود ہے, اتنا پوٹینشیل موجود ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ کریں اس معاشرے کی ترقی کے لیے, اپنا کردار ادا کریں, کیونکہ انہوں نے ہی اس معاشرے کی ترقی کو آگے لے کر چلنا ہے, اس معاشرے کی بھاگ دوڑ کو آگے لے کر چلنا ہے. اور اس میں ہم بالخصوص بات کریں گے نوجوان نسل کی, جو کہ بہت ضروری ہے کہ وہ یہ کانسیپٹ سمجھیں, وہ اپنے اندر اتنی کیپیسٹی ڈیولپ کریں, یہ انٹرسٹ ڈیولپ کریں. ڈاکٹر صاحب یقیناً آپ میری بات کو جو ہے وہ انڈورس بھی کریں گے, اس کے ساتھ متفق بھی ہوں گے کہ ہم نے بچوں کے ساتھ ساتھ نوجوانوں پہ بھی اتنی ہی کڑی نگاہ رکھنی ہے, ان کو بھی اتنی ہی اصلاح کی ضرورت ہے. اسٹیپ بائی اسٹیپ بات کی جائے, ڈے بائی ڈے بات کی جائے, کہ جتنی ہم بچوں کے حوالے سے کنسرن رہتے ہیں یا ان پہ فوکس کرتے ہیں کہ ابھی یہ تربیت کے مرحلے سے گزر رہے ہیں, ابھی ان کو سکھانا ہے ہر اچھی بری بات, اسی طرح نوجوانوں کے اندر بھی ہم نے یہ پوٹینشیل بھرنا ہے, ان کے اندر یہ کیپیسٹی ڈیولپ کرنی ہے کہ وہ اس ملک کی ترقی, اس معاشرے کے امن و استحکام اور اس کے معاشرے کی سلامتی کے لیے کوئی نہ کوئی کردار ادا کریں. فرمائیے گا. دیکھیں جی, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے آپ کی اس بات سے کہ اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے, سر آدم ہے ضمیر کن فکاں ہے زندہ. کیا بات ہے, واہ. تو دیکھیں جی, الحمدللہ سب سے پہلی تو پاکستان دنیا کا شاید واحد ملک ہے کہ جہاں نوجوانوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے. جی. نوجوان کسی بھی اس میں قوم کی ترقی میں, کسی بھی نسل کی ترقی میں, قوم بنانے میں سب سے جو بڑا کردار ہے وہ نوجوانوں کا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. جہاں تک موٹیویشن کی بات آتی ہے, اچھا نوجوان جو الحمدللہ پھر جو ہمارے پاکستانی نوجوان ہیں, ان کے اندر اگر آپ پوٹینشیل دیکھیں, ان کا اگر آپ کریٹیوٹی دیکھیں, جو ان کا ذہن دیکھیں, تو میں نے ایک چیز آبزرو کی ہے کہ بڑے تخلیقی ذہن کے لوگ ہیں. صحیح. اور بڑا مثبت سوچ رکھنے والے لوگ ہیں. لیکن
हमारे यहाँ जो मनफी अनासर जो कि चंद अनासर हैं वो अब इतने ज़्यादा एक्टिव हो चुके हैं या वो माफियाज इतने एक्टिव हो चुके हैं कि वो हमारी नौजवान नस्ल को अब बेराह रवी और एक गलत रास्ते पे अपने चंद टकों के मफादात की खातिर वो लेके जाना चाहते हैं। जहाँ तक नौजवानों के हवाले से पॉलिसी है या नौजवानों के हवाले से एक हौसला अफजाई है, वो उसमें बिल्कुल हमारे बुज़ुर्गों का किरदार है, नो डाउट। मैं आपकी इस चीज़ को एक्रेडिट करता हूँ, इंडोर्स करता हूँ, लेकिन उसमें एक बड़ा किरदार हमारी हुकूमत का भी है। बिल्कुल। अब आजकल अगर आप आम माशरे में देखें, और हमें इसमें कोई कबाहत नहीं है इस बात करने में, हम अगर छुपाने की कोशिश करें तो इसमें मेरे ख्याल में हमारी अपनी ही गैर इस्लाह है कि जो नशे की लत जिस तरह बढ़ती जा रही है हमारे माशरे में, स्कूल के लेवल पे, कॉलेज के लेवल पे, फिर उसमें हमारे नौजवान नस्ल का बड़ी बेदर्दी से उनको जो है इसकी तरफ राग़िब किया जा रहा है, और उसमें ये तमीज़ नहीं रखी जा रही कि ये मेल हैं या फीमेल हैं। हर तरह के नौजवान जो है एक पार्टी नशे का एक कंसेप्ट दिया जाता है, मुख्तलिफ तरीक़ों से जो है लोगों को अट्रैक्ट किया जाता है। तो अब इस तरह के जो बड़े लेवल के जो चीज़ें हैं या जो इंतज़ामी चीज़ें हैं कि जहाँ पे कवानीन जो है रियासती कवानीन उनकी धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, तो वहाँ पे हमारी हुकूमत वक्त का सबसे बड़ा एक किरदार है, उनका एक सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वो इस चीज़ को ख़त्म करें और इस चीज़ को हमारे मुआशरे से हमारे नौजवानों को बचाएं। वालिदैन का जहाँ तक ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी औलाद को, अब हमारे यहाँ एक कंसेप्ट पाया जाता है जी कि जब बच्चा ग्रेजुएट हो जाता है तो उसकी ज़िम्मेदारी ख़त्म हो जाती है। बीइंग अ डॉक्टर और साइकोलॉजिकल जो साइंसेस है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो जो आपका लड़कपन की या एडोलेसेंट जो एज है 18 से 25 साल, जो सबसे ज़्यादा कड़ियल जिसको जवान कहा जाता है, लेमन लैंग्वेज में बात करते हैं ताकि लोगों को समझ। बिल्कुल ऐसे ही है। तो अब 18 से 25 साल की जो एज है कड़ियल जवान है, और ये आपका सबसे बड़ा जो है ना एक्चुअल जो ट्रैक है लाइफ का, वो यहाँ पे आप अडॉप्ट करते हैं कि आपने क्या करना है, आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या है। आपकी डायरेक्शन, जो आप ज़िंदगी की आप डायरेक्शन सेट करते हैं साइकोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से 18 से 25 साल की एज में आपकी एक सेट होती है कि जी आपने जाना किस तरफ है। ठीक से फिर एक तीसरी चीज़ इसमें मैं बता दूं कि वो है डिसओरिएंटेशन। एक जो सबसे बड़ा नौजवानों में मसला है हमारे यहाँ, प्रॉब्लम ये होता है कि बच्चा PhD कर जाता है, उसे उस वक्त भी पता नहीं होता कि जी मेरी ओरिएंटेशन क्या थी या मेरा जो फील्ड था कि किस फील्ड में मैंने स्पेशलाइजेशन करनी थी या किस फील्ड को मैंने अडॉप्ट करना था। क्यों होता है डॉक्टर साहब? इसमें यहाँ पे फिर हमारे जो है ना एजुकेशनिस्ट, उनका सबसे बड़ा जो है ना जी वो मैं समझता हूँ कि उनकी तरफ से एक ड्रॉबैक है एजुकेशन सिस्टम का, या जो हमारे एजुकेशनिस्ट हैं, अल्लाह माफ़ करके एजुकेशन को भी आजकल कारोबार की वो एक एजुकेशन इंडस्ट्री का नाम दिया जाता है, हालांकि दिस इज़ नॉट इंडस्ट्री, दिस इज़ सर्विस। बिल्कुल। मेडिकल जो है इसको भी इंडस्ट्री का नाम दिया जाता है, किसी भी मुल्क की तरफ मेडिकल इज़ नॉट इंडस्ट्री, इट्स अ सर्विस। बिल्कुल ऐसे ही है। तो हमारे यहाँ जब सर्विस को इंडस्ट्री का दर्जा दे दिया जाता है तो फिर इसी तरह ही होता है कि हमारे एक डिसओरिएंटेशन के मसाइल होते हैं, फिर आपके तालीमी मसाइल होते हैं, फिर आप तमाम सहूलियात मुहैया करने के बावजूद आप तालिब इल्म को तालीम तो दे सकते हैं लेकिन उसको शऊर नहीं दे सकते, जो कि हमें मौजूदा सूरत हाल में भी बहुत ज़्यादा जो है वो नज़र आ रहा है। और हम ये कह सकते हैं कि हमें जगह जगह पे नज़र आ रहा है कि अगर हम किसी की इस्लाह करने की कोशिश कर रहे हैं, किसी को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो इस चीज़ को फॉलो कर सके, इन रूल्स एंड रेगुलेशंस को, इन SOPs को अपनाए, तो वहाँ पे भी लोग जो हैं वो रेजिस्टेंस शो करते हैं कि नहीं, हम जो सोच रहे हैं, जो हमें पता है वो ठीक है, आप हमें गलत बात बता रहे हैं। यानी कि अगर हम किसी को अच्छी बात भी बता रहे हैं तो इस वक्त हमें गलत लिया जा रहा है। ये कॉन्सेप्ट डॉक्टर साहब कहाँ से आया? देखिए इसका ताल्लुक पर्सनैलिटी डेवलपमेंट से है। अब साइंस की थ्योरीज कहती हैं कि जी जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है वो 4 साल की उम्र में बच्चे का हो जाता है, कि 4 साल में वो डेवलप कर जाता है। हम अपनी सोसाइटी को देखें, फिर शरिया को देखें तो उसमें फिर हमें एक चीज़ मिलती है कि जी 7 साल के बच्चे पे आप सख्ती स्टार्ट करें, 7 साल तक बचपना है, तो चलें 4 साल है या 7 साल है, इसको हम कन्फ्लिक्ट में नहीं लेके आते। लेकिन जो पर्सनैलिटी डेवलपमेंट है, अब अक्सर हम घर में बातचीत कर रहे होते हैं, अक्सर हम इस तरह की हरकत व सकनात कर रहे होते हैं बच्चों के सामने कि जो हमारे जहन में ये होता है कि जी ये बच्चे, इनको नहीं पता चलेगा, ये तो छोटा है, अभी इसके ऊपर क्या तवज्जो देनी, देखा जाएगा बाद में। अच्छा, अब हमेशा ना इंसान
جب اپنی زندگی گزار رہا ہوتا ہے تو وہ دو طرح کے شعور ہوتے ہیں اس کے پاس, ایک لاشعور ہوتا ہے, ایک شعور ہوتا ہے. صحیح. جی, لاشعور کو ہم سب کانشیس کہتے ہیں. جی جی بالکل. شعور جو ہے وہ آپ کا کانشیسنس ہے. جو کاپیز آپ کی بن چکی ہیں, جو فائلز آپ کی سب کانشیس میں بن چکی ہیں, وہ آپ کے پاس حفظ ہو چکا ہے. صحیح. کانشیس میں رہ کے اب بچوں کے سامنے گالیاں دینا, بچوں کو کے سامنے اس طرح کے باتیں کرنا یا ایسی حرکات کرنا کہ جو ہمارے دوسروں کے بارے میں برا بھلا سوچنا, ان کے بارے میں کہنا, بالکل غیبت کہنا, اسی طرح غیبت کرنا یا کوئی ان کو اس طرح کے عمل کی دعوت دینا دوسرے کو بچوں کے سامنے, صحیح, کہ جو اسلام میں یا شرعی طور پہ یا معاشرتی طور پہ غلط چیز ہے, حرام چیز ہے, صحیح, تو وہ ان کے سب کانشیس میں بیٹھ جاتی ہے. جو چیزیں سب کانشیس میں ہوتی ہیں, موجود ہوتی ہیں, وہ ہو سکتا ہے کہ آپ کانشیس میں ان کو اپلائی نہ کریں, لیکن وہ سب کانشیس آپ کو بعض اوقات اتنا مجبور کر دیتا ہے بالکل, وہ آپ پہ حاوی ہو جاتا ہے, کہ وہ آپ کے اوپر حاوی ہو جاتا ہے اور آپ کے اندر حلال اور حرام کی تمیز ختم ہو جاتی ہے. تو اس کا جو تعلق جو چیزیں جو ایک پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے, پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے اوپر تو دیکھیں جی ایک سیشنز ہوتے ہیں, اس کے اوپر پراپر ورک اپ کیا جاتا ہے, اور یہ چیزیں تو ہمارے اسلام نے بتائی تھیں. بالکل ایسا ہی, لیکن وہاں جہاں پہ ایسا پراپر ورک اپ نہیں ہوتا یا لوگ اس کی طرف توجہ نہیں دیتے, تو ان بچوں کی, ان نوجوانوں کی شخصیت پر اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں, اس کے حوالے سے میں قاسم صاحب سے بات کرنا چاہوں گی. بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا ڈاکٹر صاحب نے کہ کچھ لوگ, کچھ طبقات, کچھ گروپ ہماری سوسائٹی کے ایسے ہیں جو کہ بہت ایمفیسائز کرتے ہیں کہ بچوں کی شخصیت سازی ہو, ان کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہو, بچے کو اچھے برے کی تمیز پتہ ہو, اسے پتہ ہو کہ میں جو بھی کر رہا ہوں اس معاشرے کی بھلائی کے لیے کر رہا ہوں, میں نے اس معاشرتی ترقی میں اپنا جو ہے وہ کردار ادا کرنا ہے. لیکن ان طبقات میں, ان گروپس میں, ان شہروں میں, ان علاقوں میں, ان خطوں میں جہاں پہ ایسی کوئی تربیت نہیں دی جاتی, قاسم صاحب وہاں کے بچے کس طرح سے گروم ہوتے ہیں پھر؟ دیکھیں جی, ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ آپ ایجوکیشن جو ہے نا, میں پہلے یہ تھوڑا سا بتا دوں کہ جو 7 ایئرس کا جو بچہ ہوتا ہے نا, اب اس نے کس طرف جانا ہے. صحیح. تو کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ماں باپ کا زور ہوتا ہے نہیں, آپ نے پی ایچ ڈی کرنی ہے, آپ نے انجینئر بننا ہے, آپ نے فلانی. بچے سے تو پوچھ لیں کہ اس کا کیا ہے. جب بچے کو آپ خود دھکیلیں گے نا اس میں, تو وہ شاید بچے کا دل بھی نہ ہو, اور وہ آگے جا کے اس طرح کی امپرومنٹ یا اس طرح کا جو اس کا کام ہے وہ نہ کر سکے. ہو سکتا ہے کہ آپ کا جو فیصلہ امپوز کیا گیا اس کے اوپر, وہ اس کے تحت ڈاکٹر یا انجینئر بن جائے, لیکن پھر وہ اتنا ایفیشینٹ اپنا کام نہیں کر سکے گا. تو ایک تو یہ ہم لوگ کو والدین جتنے بھی ہیں ان کو دیکھنا چاہیے کہ یار ہمارا بچہ کیا چاہتا ہے, چاہے وہ 4 سال کا ہے, چاہے 5 سال کا ہے, 6-7 سال کا. اس کے بعد جب میٹرک کے بعد تو لوگ یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں ہاں بھائی آپ نے کدھر جانا ہے, تو وہ پہلے ہی اس کو پوچھ لیں کہ کیا معاملات, تاکہ آگے جا کے اس کا بھی ٹائم ضائع نہ ہو, آپ کے بھی پیسے برباد نہ ہو تو معاملات. باقی آپ کہنا چاہ رہی ہیں کہ یہ جو ہماری جس طرح بلوچستان ہے, اسلام آباد سے بلوچستان کافی پیچھے ہیں, ان کے لوگ, ان کے جو بھی معاملات ہیں, تو ان کے بچوں کو آپ گھر سے ہی سٹارٹ کر سکتے ہیں, گھر سے ہی ماں باپ. اب ماں باپ پڑھے لکھے ہوں گے تو آگے معاملات ہوں گے. جس طرح ہمارے آج کل کافی سوشل ورکر جتنے بھی ہیں, وہ آج کل ان کا دھیان گیا ہوا ہے اس طرف, جو کہ بہت اچھی سی بات ہے, جانا چاہیے ان کے بچوں کو اوپر لے کے. اچھا ان کے ماں باپ نہیں پڑھے تو بچوں کا کوئی قصور نہیں ہے کہ وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں یا معاملات. آپ ان کو جا کے اس علاقے کو ریز کریں یا ان کو کہیں گے ہاں جی آپ نے یہ کام کرنا ہے, آپ نے جو کام غلط کیا وہ تو ہو گیا, ٹائم گزر گیا, ٹھیک ہے. اب نوجوان نسل ہے, اس کو اس علاقے کو تو آپ نہیں چھوڑ سکتے نا, اس علاقے کو آگے آنا ہے. چلیں ہم اگر قاسم صاحب کسی علاقے کو مینشن نہ بھی کریں تو ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بعض ایسے علاقے جہاں پہ جو ہے وہ پڑھے لکھے لوگ رہ رہے ہیں, ان گھروں میں, ان علاقوں میں بھی بچوں کی گرومنگ اس طرح سے نہیں ہو رہی جیسے کہ ہونی چاہیے. بچوں کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی, ان کی کریکٹر بلڈنگ نہیں ہو رہی. انہیں نہیں بتایا جا رہا کہ انہوں نے اس معاشرے کے لیے کام کرنا ہے. انہیں تو یہ تربیت دی جا رہی ہے کہ بس کچھ بھی ہو آپ نے تو بھاگنا ہے, آپ نے تو ملک چھوڑ کے جانا ہے. یہ جو تربیت کا طریقہ کار ہے, یہ جو سینس ڈیولپ کریں, اس سے تو بچے کو کبھی اپنے نہ ہی والدین سے محبت ہوگی, نہ ہی وہ اپنے اساتذہ کرام کی عزت کرے گا, اور نہ ہی اپنے ملک کی عزت کرے گا. اصل میں جو آپ کے والدین ہوتے ہیں نا, جو ٹائم ان لوگوں نے پاکستان میں گزارا ہوتا ہے, تو ان کا یہ دل ہوتا ہے کہ یار ہمارے بچے جو ہم لوگوں نے پاکستان اسپینڈ کیا ہے وہ یہ یہاں پہ نہ کریں, یہ باہر چلے جائیں. مطلب آپ اپنے بچے کو جب میٹرک کے بعد یا پھر جب بھی وہ 24-25 ایئرز کا ہو جاتا ہے, جب اس کو آپ باہر بھیج دیتے ہیں وہ کبھی پاکستان واپس نہیں آتا.
اس کو وہیں کے لوگوں سے محبت ہو جاتی ہے, وہیں کے ماحول سے محبت ہو جاتی ہے. تو پاکستان وہ آج ابھی آتا ہے مگر وہ ایڈجسٹ نہیں کر سکتا, پھر وہ واپس چلا جاتا ہے. یہ ماں باپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ بچہ آپ نے پاکستان میں رہنا ہے, اس پاکستان کے لیے کام کرنا ہے, یہ ہمارا ملک ہے, دیکھیں اس کو ترقی کی طرف لے کے جانا ہے. کافی سارے ہمارے ایسے پولیٹیشین ہیں جو جن کے بچے پاکستان میں پڑھ رہے ہیں, ان کو پاکستان کا ماحول ہے, نہیں تو ویسے تو سب وہ باہر بھیج دیتے ہیں کہ آپ جائیں یار بیٹا یہاں پہ کا ماحول نہیں ٹھیک. بہت کم لوگ ہوتے ہیں ایسے جن کو یہ کہنا پڑتا ہے, یا ان کے ماں باپ ان کو سکھاتے نہیں بیٹا آپ نے اس ملک کے لیے کچھ کرنا ہے, جتنی بھی سہولتیں ہیں جو بھی ہیں اس پاکستان میں رہنا ہے, پاکستان میں کرنا ہے, وہ ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. پھر معاشرے میں یہ ہے کہ اب سکولز میں آ جاتے ہیں دوست وغیرہ یا کالج میں چلے جاتے ہیں, تو وہ ان پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ آگے ماحول کیسا ملتا ہے. اچھا ماں باپ کا بھی بڑا رول ہوتا ہے. ماں باپ کا یہ ہوتا ہے کہ ماں باپ آپ کے پڑھے لکھے ہیں تو وہ جیسے بچے کی گرومنگ کر سکتے ہیں, وہ اسکول کالجز یونیورسٹی بھی نہیں کر سکتی. تو یونیورسٹی میں جا کے یا کالج میں جا کے وہ تو آپ کو بیٹھنے اٹھنے کی, ڈریسنگ کی, باقی تمیز سکھاتے ہیں. ان کو یہ تو نہیں کہہ سکتے نا کہ بیٹا آپ نے پانی پیا, جو بھی معاملات ہیں یہ تو گھر سے سیکھ رہے ہیں, بچوں کو سکھانا چاہیے ہم کو, یہ ہماری ذمہ داری ہے. اگر اس کے ماں باپ پڑھے لکھے ہیں تو وہ آگے جا کے ہمارے ملک کو پاکستان کے لیے بالکل. اور پڑھے لکھے ہونے سے بھی زیادہ قاسم صاحب اگر ماں باپ کے اندر یہ قوت ارادی موجود ہے کہ انہوں نے اپنے بچوں کو کچھ بنانا ہے, بامقصد زندگی کی طرف لے کے جانا ہے, اور ایک ایسا ٹریک پرووائڈ کرنا ہے کہ جس کے تحت وہ اپنی منزل کا تعین بھی کر سکیں, اپنی زندگی کا مقصد بھی ڈھونڈ سکیں, اور یہ دیکھ سکیں کہ کیا ان کی بہتری کے لیے کس چیز سے جو ہے وہ اس معاشرے کو کچھ نہ کچھ ریٹرن کر سکتے ہیں, اس معاشرے کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. یہ سوچ اور یہ ارادہ, میرا خیال ہے ارادے کی مضبوطی کی ہم بات کریں تو یہ قوت ارادی کیسے والدین اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں والدین سب سے پہلے تو اپنا ارادہ پکا کریں کہ انہوں نے اپنے بچے سے کروانا کیا ہے, ٹھیک ہے. پھر اپنا بچے کو ٹریک دے دیں کہ بیٹا آپ نے یہ ٹریک ہے, اس کے اوپر چلنا ہے, ٹھیک ہے. اس طرح یہ اگر آپ نے ڈاکٹر بننا ہے تو ڈاکٹر بن کے آپ نے یہ دیکھیں جی فلانا ڈاکٹر ہے, کسی بھی اچھے ڈاکٹر کی آپ مثال ان کو دے سکتے ہیں کہ یار یہ انہوں نے یہ کام کیا, آپ یہ کریں. کوئی انجینئر ہے وہ بھی اسی طرح, جس طرح ہمارے وہ ڈاکٹر صاحب ہیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب, ان کی مثال دے سکتے ہیں. وہ ٹریک تو آپ لوگوں نے دینا ہے. بالکل, یہ ٹریک والدین نے پرووائڈ کرنا ہے اور اس میں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں ٹیچرز. بہت اچھی بات کی قاسم صاحب نے. ہمارے ساتھ ہمارے ریگولر کالر امتیاز کراچی سے موجود ہیں, دیکھتے ہیں کہ جی وہ ہمارے ساتھ کیا شیئر کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم امتیاز. وعلیکم السلام میم, کیسے ہیں آپ لوگ سب؟ ہم سب خیریت سے ہیں. امتیاز آپ سنائیں, آپ خیریت سے ہیں؟ ہاں بالکل الحمدللہ, دعا میں ہمیشہ یاد رکھا کرے. دیکھیے بات ہے ڈاکٹر انجینئر ساری چیزیں, ایون کہ کچھ بھی بننا ہو تو مضبوط قوت ارادی یا کہتے ہیں نا مستقل مزاجی, یہ تو لازمی جز ہے. اگر مستقل مزاجی نہ ہو تو بنے بنائے کام بھی بگڑ جایا کرتے ہیں. یقیناً تو مستقل مزاجی رکھنی ہے. مگر اس سے قطع نظر ڈاکٹر انجینئر پی ایچ ڈی وغیرہ وغیرہ, میں تو یہ سوچتا ہوں کہ ان چیزوں پہ بھاری ہے ایک اچھے کردار کا انسان بننا. تو اس کو بھی اس کے ساتھ ہم شامل کریں گے, اور قوت ارادی مستقل اور مضبوط بنانے کے لیے ماں باپ کی نصیحتوں پہ, بزرگوں کی نصیحتوں پہ عمل کرنا ضروری ہے. کیونکہ انسان ماں باپ اسی وقت بنتا ہے جب وہ سارے نشے و فراز سے گزر چکا ہوتا ہے. تو ایک انگلش میں کہتے ہیں نا ایکسپیرینس کین ناٹ بی چیلنج, تو جو تجربہ ہے اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. تو اگر کوئی چاہتا ہے مضبوط قوت ارادی اور ترقی کرنا اس کے بلبوتے پر, تو ماں باپ کو اپنا آئیڈیل بنا اور ان ہستیوں کو اپنا آئیڈیل بنائے کہ جنہیں ہم جانتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا کارنامے انجام دیے. اور اچھا انسان بننا ہمارے ملک ہمارے معاشرے کی اشد ضرورت ہے. آکسفورڈ اور وغیرہ وغیرہ کے پڑھے لکھے تو ہے, اچھے انسان کے جراثیم کم ہے, تو اس کے لیے کچھ سوچنا پڑے گا. یقیناً سوچنا پڑے گا. امتیاز صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی. میں آپ سے اسی حوالے سے ایک سوال بھی کرنا چاہوں گی کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ والدین کو اپنا آئیڈیل بنائیں, ان کو آئیڈیلائز کریں, ان سے انسپریشن حاصل کریں آج کل کے بچے. تو جو ہم اصلاح کی بھی بات کریں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچے پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں والدین کو ہی کہ آپ ہماری اصلاح نہیں کر سکتے, آپ کو کیا پتا, آپ کے زمانے اور تھے, ہمارا زمانہ اور ہے, آپ تو آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکے ہیں. یہ کانسیپٹ کہاں سے آ گیا؟ میں ان سب بچوں کو ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ خدا رسول کے واسطے یہ سوچ ختم کرو. ماں باپ کے ایک پسینے کی قیمت تم ساری زندگی ادا نہیں کر سکتے, اور ماں کے ایک دودھ کے قطرے کی قیمت تم ساری زندگی ادا نہیں کر سکے. اس کے آگے کوئی کرنے کی بات ہی نہیں ہے. ہاتھ کنگن کو آرسی کیا, اردو کو فارسی کیا. جب آپ والدین بنیں گے, جو کہ میرے والد فرماتے تھے, تو آٹومیٹک سارے پردے ہٹ جائیں گے, آپ کو پتہ چل جائے گا. تو اس سوچ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اللہ ہم سب کا نگہبان ہو.
अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब, इतनी पॉजिटिविटी के साथ आपने पार्टिसिपेट किया, इतने अच्छे अच्छे सजेशंस दिए टॉपिक से रिलेटेड, और इसी टॉपिक पर जो है वो हम मज़ीद गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हम बात करें इस्लाह की, हम बात करें तरक्की की, हम बात करें मजबूत क़ुव्वत इरादी की। अगर हम चाहते हैं कि हमारी इस्लाह हो, हम तरक्की की जानिब जाएँ, हम कामयाब ज़िंदगी गुजारें, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम क़ुव्वत इरादी को मजबूत करें। किस तरह से कर सकते हैं, अपने इंटरेस्ट लेवल को कैसे बढ़ा सकते हैं, और जहाँ पे मजबूत क़ुव्वत इरादी की बात आ रही है वहीं मुस्तकिल मिजाजी से काम लेना, तहम्मुल मिजाजी से काम लेना भी बहुत ज़रूरी है। अगर हम तहम्मुल मिजाज होंगे, मुस्तकिल मिजाज होंगे, तो डेफिनेटली हमारी क़ुव्वत इरादी भी दिन ब दिन परवान चढ़ेगी। लेकिन डॉक्टर साहब, हम ये देखते हैं कि नौजवान नस्ल की अगर हम बात करें, क्योंकि हम नौजवानों के हवाले से ज़्यादा बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे हमें वो पोटेंशियल तो नज़र आता है कुछ कर दिखाने का, वो जोश, वो जज्बा, वो सलाहियतें भी मौजूद हैं, वो कैपेबिलिटीज़ और एबिलिटीज़ भी उनके अंदर माशाल्लाह से मौजूद हैं, लेकिन वहाँ पे हमें पेशेंस नज़र नहीं आता। ये जो जल्दबाजी का कॉन्सेप्ट है कि ओवरनाइट बिलियनियर बन जाएं, बस आज हमने ये अटेम्प्ट की है, अगला इसका रिज़ल्ट हमारे पास सक्सेस है और कोई रिज़ल्ट नहीं हो सकता, हमारे पास तो फेलियर की गुंजाइश नहीं है, कोई हर्डल, कोई ऑब्स्टिकल, कोई मुश्किल तो हमने देखनी नहीं है। ये जो सोच है ये किस तरफ लेके जा रही है नौजवान नस्ल को? देखिए जी, इस सोच का ताल्लुक है हिर्स से, लालच से। जो सक्सेस ये नहीं है कि आपने आज बीज बोया, कल जो है वो दरख्त बन जाए। सक्सेस ये है कि आप बीज बोएं, उसका आप ख्याल रखें, उसको आप पानी दें, उसको गर्मी सर्दी में, उसका ख़िज़ां बहार में मुकम्मल जो है आप उसकी देखभाल करें, और फिर जब वो बड़ा हो जाए फिर उसका आप फल खाएं। ओवरनाइट, अच्छा, जो नौजवान नस्ल का माशरती इस तरह की जो बुराइयां हैं कि जैसे स्नैचिंग है, स्ट्रीट क्राइम में मुलव्वस होना, इसमें भी हम और इसमें हम देखते हैं काफ़ी पढ़े लिखे लोग आजकल हमें मिलते हैं कि जी वो जब पकड़े जाते हैं तो फ़लाँ की तालीम ये थी, फ़लाँ की ये थी। तो इसमें जो ये चीज़ ओवरनाइट बिलियनियर बनना या मालो माल हो जाना एक रात के अंदर अंदर, तो ये चीज़ तो हमें फिर वही एक गलत रास्ते की तरफ लेके जाता है। और इसमें जहाँ तक एक है वो किरदार, मैं समझता हूँ कि उसमें जो हमारे मुख्तलिफ जो चीज़ें ख़ुसूसन जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर हम देखते हैं, मुख्तलिफ मूवीज़ देखते हैं, मुख्तलिफ जो है इस तरह की किताबें, अब तो खैर काफ़ी एक हद तक जो है हुकूमत ने इस पर पाबंदी लगा दी है कि वो इंडियन मूवीज़ जो यहाँ पे पहले दिखाई जाती थी और उसके अंदर हम काफ़ी सारे इस तरह की कहानियाँ देखते थे और सुनते थे और फिर उनको हम अप्लाई करते थे, और उस तरह की काफ़ी सारी जो है ना हमने फिल्मी स्टोरीज़ रियल में भी देखी हैं कि जो यहाँ स्टंट खेला है नौजवानों ने। क्रिएटिव लोग हैं जी, सही। एक शख्स जो गलत काम को एक बड़े तख्लीकी दिमाग से करता है, मैं कहता हूँ वो उससे ज़्यादा ज़हीन है कि जो बेचारा एक मस्बत रास्ते पे खौफ से रहता है। एक जज्बे की अलामत है, एक बहादुरी की अलामत है, जुर्रत की अलामत है ये। फ़र्क सिर्फ ये है कि रास्ता गलत। अब रास्ते को किस तरह चूज़ करना है, किस तरह उसको मुंतखब करना है, सही। ये फिर जो है सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी आपके माशरती अवामिल, उन पे इस चीज़ का इन्हिसार है कि वो हम अपने करैक्टर बिल्डिंग, इसमें सबसे बड़ा जो है ना सबसे बड़ी एक चीज़ है करैक्टर बिल्डिंग, सही। देखें अल्लाह ताला ने माँ के कदमों तले जन्नत को क्यों रखा? कभी इंसान सोचे, इस्लाम ने जो दर्जा माँ को दिया वो किसी और दीन ने नहीं दिया या किसी और मज़हब ने नहीं दिया। इसी तरह जो जिम्मेदारी माँ के ऊपर है, अच्छा हमारे यहाँ एक चीज़ कहा जाता है कि जी बीवी का ही काम है वो रोटी भी बनाए, जूते भी पॉलिश करे, घर के काम। शायद, हाँ जी, शायद मैं अपने लिसनर्स को या बेगमात को ये चीज़ बताते हुए उनको खुशी का होगा, इजहार होगा इस चीज़ का कि ये उनकी ज़िम्मेदारी नहीं है। जहाँ तक मैंने उलमाए कराम से सुना है, एक माँ की ज़िम्मेदारी नहीं है या एक औरत की बीवी की ज़िम्मेदारी, फ़र्ज़ नहीं है उसके ऊपर अब कि वो अपने हस्बैंड के जूते पॉलिश करे, उसके लिए खाना बनाए। अल्लाह ताला ने या इस्लाम ने, मुआशरे ने भी, इवन साइंस की काफ़ी सारी थ्योरीज़ हैं मदर एजुकेशन के हवाले से या मदर टीचिंग के हवाले से, कि जिसमें एक चीज़ जो उसके ऊपर अप्लाई होती है माँ के ऊपर, वो होती है सिर्फ और सिर्फ करैक्टर बिल्डिंग, कि आपने बच्चे की जो है वो तरबियत करनी है। क्या बात है। और इसीलिए देखें इस्लाम ने भी सबसे पहले जो है माँ की गोद को सबसे पहला एजुकेशनल इंस्टीट्यूट कहा है।
इसी तरह अगर हम नॉन इस्लामिक जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे हम देखें तो वहाँ पे भी बाकायदा जो है गेस्टेशन के टाइम पे प्रेगनेंसी के दौरान काफ़ी सारे इस तरह के उनको ट्यूटोरियल्स दिए जाते हैं, काफ़ी सारे उनको इस तरह की वीडियो शेयर की जाती हैं, काफ़ी सारी उनको एजुकेशन दी जाती है और बाकायदा उनको इस तरह की बुक्स दी जाती हैं कि जिसमें एज वाइज पीरियड वाइज ये चीज़ मेंशन होती है कि अगर इस टाइम से इस टाइम के पीरियड में आपने बच्चे को इस तरह तरबियत करनी है, इस पीरियड में आपने इस तरह तरबियत करनी है। तो ये चीज़ें तो जी जो हमारे मुआशरे में तो ये चीज़ें पहले से मौजूद हैं, हमारे पास ये तालीमात पहले से मौजूद हैं, सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन नहीं है। जब हम इस चीज़ों को अप्लाई करेंगे और माँ की एक तरबियत इस तरह की होगी तो फिर इंशाल्लाह हर गोद से मोहम्मद बिन कासिम भी निकलेगा। वाह क्या बात है डॉक्टर साहब, ये तरबियत तो करना हर कोई चाहता है और हर कोई चाहता भी है कि हमारे बच्चे का फ्यूचर सिक्योर हो। वालिदैन की अगर हम बात करें, हमारा बच्चा कामयाब ज़िंदगी गुजारे, पुरसकून ज़िंदगी गुजारे। अगर हमने ज़िंदगी के कोई जो है वो मुश्किलात झेली हैं, किन मसाइल से हम निकले हैं, तो हमारा बच्चा उन पर जो है वो ना जाए या उसको वो मुश्किलात ना आए, उस पर कोई आँच भी ना आए, ये सोच होती है वालिदैन की। लेकिन फिर क्यों जो है वो तरबियत में फ्लॉज रह जाते हैं, बच्चा उस तरह से ग्रूम नहीं हो पाता या बच्चा वो अपने अंदर एहसास ज़िम्मेदारी नहीं पैदा कर पाता कि मैंने क्या करना है, मुझे जो सिखाया जा रहा है उसको कहीं ना कहीं मैंने इम्प्लीमेंट भी करना है। आप क्या समझते हैं, क्या रीज़न है इसके पीछे फिर? अच्छा, इसकी जो दो रीज़न हैं। सबसे पहली रीज़न ये कि इस सोच को सोच की हद तक रखा जाता है, सोच को अप्लाई नहीं किया जाता। दूसरी चीज़ ये कि हमारे यहाँ दो तरह के आपको मिलेंगे घराने या दो तरह की सोच मिलेगी पेरेंट्स की। या तो वो बहुत ज़्यादा बच्चे को ज़िद्दी बना देते हैं उसकी तमाम ख्वाहिशात पूरी करके, सही, वो अपनी तरफ से प्यार कर रहे होते हैं, या बहुत ज़्यादा डांट डपट की जाती है। डॉक्टर साहब साहब कंटिन्यू करते हैं, मुझे एक ब्रेक की जाने चुके बढ़ना है। नाज़रीन ब्रेक से वापस आएंगे, डॉक्टर साहब से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। जी वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। आज के दो टॉपिक्स जिन पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं और इंटरेस्टिंग गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। इस्लाह के हवाले से बात हो रही है, तरक्की के हवाले से बात हो रही है और ये तभी मुमकिन है जब हमारे क़ुव्वत इरादी मजबूत हो। हमारा इरादा रखने की क़ुव्वत जो है उसको हम किस तरह से मजबूत बना सकते हैं, इसके ऊपर हम जो है वो गुफ्तगू करें। इसके साथ साथ आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। तरजीहात का तयन किस तरह से किया जा सकता है, इस पर हम बात करेंगे और ये कामयाबी के लिए लाजिम है। अगर हम चाहते हैं कि हम कामयाबी हासिल करें, हम सक्सेसफुल इंसान के तौर पर जाने जाएं, पहचाने जाएं, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी प्रायोरिटीज़ डिसाइड करें कि हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं, उनको हमने किस तरह से जो है इम्प्लीमेंट करना है, उनको किस तरह से समझना है और समझते हुए किस तरह से अपनाना है। अगर मौजूदा सूरत हाल की बात की जाए तो मौजूदा सूरत हाल में भी तरजीहात का तयन करना बहुत ज़रूरी है कि अभी हमें किन कामों पे जो है वो फोकस करना है, किन ग्राउंड्स पर काम करना है, कितनी एफ़र्ट करनी है, अवेयरनेस किस तरह से क्रिएट करनी है और ख़ुद को किस तरह से बावर कराना है कि जो चीज़ें हमें बताई जा रही हैं, हमें समझाई जा रही हैं, वो हमारे फ़ायदे के लिए हैं, वो हमारे से मुंसलिक लोगों के फ़ायदे के लिए। अगर हमें ये कहा जाता है कि एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि इससे किसी दूसरे को फ़ायदा है। इससे सबसे पहले हमें फ़ायदा है, हम महफूज हैं और हमारे घर वाले महफूज हो सकते हैं। अगर ये सोच लेकर हम चलेंगे तो यकीनन हम अपनी इम्प्रूवमेंट भी कर सकते हैं। अपनी इम्प्रूवमेंट के साथ साथ तरक्की की जानिब भी जा सकते हैं और तरक्की की जानिब जाएंगे तो यकीनन हम जो है वो कामयाब ज़िंदगी भी जो है वो गुजार सकते हैं और एक पुरसकून ज़िंदगी जिसका हर कोई सोचता है, ख्वाब देखता है, कोशिश करता है, वो कोशिश भी कहीं ना कहीं हमारी कामयाब हो जाएगी। स्टूडियोज़ में जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं उनमें जी कासिम जहांगीर साहब हैं और डॉक्टर राशिद जहांगीर हैं हमारे साथ, जिनसे जो है हम इन दोनों टॉपिक्स के हवाले से बात कर रहे हैं और साथ ही साथ उनसे जान रहे हैं कि हम जो है
وہ اصلاح کس طرح سے کر سکتے ہیں. اپنی اصلاح, اپنی امپروومنٹ کی جب بات کرتے ہیں, اپنی بیٹرمنٹ کی بات کرتے ہیں, تو ہم نے کس طرح سے اپنے اندر یہ ایکسیپٹنس ڈیولپ کرنی ہے کہ اگر کوئی دوسرا ہمیں کچھ سمجھا رہا ہے, کچھ بتا رہا ہے, تو یقیناً وہ ہمارے فائدے کے لیے, ہمارے بھلے کے لیے. موجودہ صورتحال کی تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گی میں ڈاکٹر صاحب سے. بریک پہ جانے سے قبل ڈاکٹر صاحب سے ہی گفتگو ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب اس بات کو بھی کمپلیٹ کرتے ہیں, اور ساتھ ہی موجودہ صورتحال میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں اصلاح کی زیادہ ضرورت ہے, ہمیں ترقی کی جانب لے جانے کی بہت ضرورت ہے. اپنی نوجوان نسل کو کس طرح سے لے کے جا سکتے ہیں, آپ اسے جانیں گے. ہماری ٹیم نے جو ہے وہ پازیٹیو انرجی کے حوالے سے جو ہے اور پازیٹیو کمپٹیشن کے حوالے سے ایک خصوصی رپورٹ تیار کیا, جس میں ہم یہ جان سکیں گے کہ ہم اپنے اندر پازیٹیو انرجیز کو کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں, کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں, ہمارے پیرنٹس کیسے اپنی ذمہ داریاں پورا کر سکتے ہیں, اور ایک ہیلدی کمپٹیشن کی جانب اپنے بچوں کی سوچ کو لے جانا, ان کی تربیت کو رکھنا کتنا ضروری ہے. آئیے اس رپورٹ کو دیکھتے ہیں. کسی بھی ملک کی ترقی میں نوجوان ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں, لیکن ہمارا یہ سرمایہ اس وقت بے چینی اور ڈپریشن کا شکار ہو رہا ہے. ماہرین نفسیات کی حالیہ تحقیقات کے مطابق نوجوان لڑکیوں اور لڑکوں میں بے چینی اور ڈپریشن میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے, جس کی بڑی وجہ ایک انسان کی شخصیت کا دوسرے سے موازنہ ہے. جب ایک انسان کی شخصیت کا دوسرے سے مسلسل موازنہ کیا جاتا ہے تو وہ دوسروں پر تنقید, طنز بازی, تحقیر آمیز رویہ, افسردگی, مایوسی اور سب سے بڑھ کے احساس کمتری غرض بہت سی اخلاقی اور نفسیاتی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے. موازنہ کے جہاں انسان کی ذات پر کئی نقصان دہ اثرات ہیں, وہیں یہ عمل معاشی عدم استحکام, تعلیمی نظام کی بڑھتی بے قاعدگیاں, روزگار کے مسائل, عدم تحفظ, معاشرتی ناہمواریاں, کرپشن, احساس کمتری, ناقص حکمت عملی, فیصلوں کا فقدان جیسے عناصر کا موجب بھی ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم نوجوانوں میں موازنہ کی بجائے مقابلہ کا مثبت رجحان پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں چاہیے کہ تعلیمی نظام کے ساتھ ساتھ دیگر شعبۂ زندگی جیسا کہ غیر نصابی سرگرمیاں, معاشرتی ترقی میں ان کی ذمہ داریاں اور حقوق, مستقبل کی بہترین حکمت عملی کا تعین, معاشی سطح پر نوجوانوں کو مستحکم کرنے کے مواقع اور سماجی شعور کی آگاہی وغیرہ میں بھی ان میں مقابلے کا مثبت رجحان پیدا کرے اور نوجوانوں کی مخفی صلاحیتوں کو ابھاریں, انہیں نت نئے تجربات پر اکسائیں اور ان میں امید کا پہلو اجاگر کرتے رہیں کہ وہ حالات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, تاکہ ہمارا نوجوان صدقے دل سے اپنی ذات کے ساتھ ساتھ اپنے گھر, محلے اور ملک و قوم کی خدمت کر سکے. جی رپورٹ آپ نے دیکھی, اور اس رپورٹ سے بھی ہمیں یہی میسج ملتا ہے کہ پازیٹیو جو کمپٹیشن کی سینس ہے ہم نے وہ ڈیولپ کرنی ہے. ہم نے کمپیریزن میں نہیں پڑھنا, ہم نے موازنے میں نہیں پڑھنا کہ اس کو دیکھو وہ کس طرح سے جو ہے اپنی زندگی گزار رہا ہے, تم سے بہتر گزار رہا ہے, وہ تم سے اچھا ہے, وہ کامیاب ہے, تم کامیاب نہیں. ایسی بہت ساری چیزیں ڈاکٹر صاحب جو کہ آئے دن ہم سنتے ہیں, اور یہ بھی کہیں نہ کہیں ہماری قوت ارادی کو جو ہے کمزور بنا دیتی ہیں چیزیں. دیکھو کمپیریزن میں پڑ گئے ہیں ہم, سبلنگس کے ساتھ بھی کمپیریزن کیا جاتا ہے, آپ کے بھائی نے جو ہے وہ بہت اچھے مارکس لیا, آپ نہیں لے سکے, اس کو دیکھو وہ کامیاب ہے, آپ ناکام ہوں, آپ تو فیلیئرز کے ساتھ جو ہے وہ زندگی گزارو گے, وہ کامیابی کے ساتھ زندگی گزارے گا. یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ہماری قوت ارادی کو بھی کہیں نہ کہیں کمزور کرتی ہیں. میں چاہوں گی 1-2 منٹ آپ ضرور اس پر بھی بات کریں. جی اس میں نا وہی بات چونکہ پہلے بھی ایک تربیت کے فقدان پہ ہم کر رہے تھے, تو وہ تربیت کا فقدان ہی ہمیں اس طرف جو ہے کمزور قوت ارادی کی طرف لے کے جاتا ہے. اب تربیت کے فقدان میں ہم یہ چیز اکثر دیکھتے ہیں کہ ایک بچے کو اتنا زیادہ پیار دے دیا جاتا ہے کہ وہ بالکل آپ کے نازوں کا پلہ بن جاتا ہے, اور ایک کو اتنا متنفر کر دیا جاتا ہے کہ وہ باغی ہو جاتا ہے. تو اسلام نے ایک میانہ روی کا کنسیپٹ دیا ہے, اور انسان اور جو کنبے کا سربراہ ہوتا ہے یا جو بزرگ ہوتے ہیں ان کو ایک جو ہے انصاف کے ترازو کا جو ہے درجہ دیا گیا ہے, دوسرے الفاظ میں جج کا درجہ دیا گیا ہے. تو ہمیشہ یہ چیز جو ہے, اچھا اب تربیت کا اس حوالے سے جو سختی اور نرمی ہے جی, اس حوالے سے جو ہے وہ معاشرتی طور پہ بھی ماں کی بجائے باپ کا زیادہ اس میں عمل دخل ہے, باپ کے کردار کا. ہماری اپنی فیملی میں ہزاروں مثالیں اس طرح کی ہیں, بالکل ایسی ہے کہ بچوں کو اتنا زیادہ باپ اپنی شخصیت سے متنفر کر دیتا ہے کہ وہ باغی ہو جاتا ہے, اور وہ چیزیں پھر دیکھیں بچوں کے اندر وہ چیزیں سروائیو کرتی ہیں. بالکل کرتی ہیں. ایون ایک گھر میں ہوں گے 4 بھائی ہوں گے, اور چاروں کا الگ الگ ان کی سوچ ہوگی, چاروں جو ہے الگ الگ ان کا نظریہ ہوگا, اور وہ اپنی اس اوپینین پہ اتنا ایک واویلا مچا دیتے ہیں کہ وہ دشمنی کے حد تک چلے جاتے ہیں. اچھا ہمارے یہاں نا اب یہ چیز ایک چیز
کبھی بھی نا تربیت میں ایک چیز شامل نہیں کی جاتی کہ اوپینین کیا ہے، فیکٹ کیا ہے. صحیح. سائنس بھی ایک چیز کہتی ہے، ایجوکیشن بھی کہتی ہے، اور اسلام بھی یہ چیز کہتا ہے کہ ہمیشہ جو انسان کے اختلافات ہوتے ہیں نا وہ فیکٹ پہ ہوتے ہیں، کبھی بھی اوپینین پہ نہیں ہوتے. صحیح. اب اس کی مثال میں اپنے سننے والوں کو اس طرح سمجھا سکتا ہوں کہ گاڈ از ون، اللہ ایک ہے، اٹ از فیکٹ. صحیح. بینگ اے مسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اللہ کے آخری نبی ہیں، خاتم النبیین ہیں، ان کے علاوہ کوئی اس کے بعد نبی نہیں آنا. اٹ از اے فیکٹ. بالکل. اب جس کا یہ عقیدہ ہے وہ اس کے اوپر کٹ مرنے کو بھی تیار ہے. ہمارے یہاں جو اوپینین بیسڈ چیزوں کو اتنا یہ کر دیا، اور فرقہ واریت جو پھیلتی ہے یا جو لوگ فرقہ واریت سے فائدہ اٹھاتے ہیں وہ بھی انہی چیزوں کو جو ہے وہ بیس بناتے ہیں، بنیاد بنا کے معاشرے میں تباہی کا وہ موجب کرتے ہیں. حالانکہ دیکھا جائے تو اسلام کے جو بھی ہیں ہماری جماعتیں اس وقت جتنی بھی ہیں، جہاں تک میں نے پڑھا ہے تو بیسک کسی میں بھی کوئی فرق نہیں ہے. صحیح. بالکل ایسے ہی. جہاں پہ بھی اختلافات کہیں پائے جاتے ہیں وہ اوپینین بیسڈ ہوتے ہیں، اور ان اوپینینز کو ہم جو ہے فیکٹ کی درجہ دے دیتے ہیں. جی جی. صحیح. تو یہ اب اخلاقی تربیت ہے کہ ایٹ لیسٹ آپ کو اگر اختلاف بھی کرنا ہے تو آپ کو اصول پتہ ہونا چاہیے. جس طرح ایک جنگ ہوتی ہے نا، بالکل، اگر آپ رولز اینڈ ریگولیشنز کیا ہیں، اس کے لاز کیا ہیں، ہم نے کس طرح سے ان کو فالو کرنا ہے، اگر کوئی وائلیٹ کر رہا ہے تو پھر اس کی کیا سزا ہے، ان چیزوں کو دیکھنا ہے. بالکل یہ ایک لاز ہوتا ہے نا. تو آپ کو کم از کم بچوں کو جب آپ تربیت دے رہے ہیں تو آپ کو ان کو یہ بھی تربیت کا حصہ بنانا چاہیے کہ اختلاف کرنے کے بھی کیا اصول ہیں. صحیح. یہ ایک جھگڑا کرنے کی بھی جو ہے نا وہ کیا اصول ہیں، کس چیز پہ آپ نے جو ہے ریئیکشن کرنا ہے اور اس حد تک ریئیکشن کرنا ہے. صحیح. اور یہ چیز تب تک آپ بچوں کو نہیں سکھا سکتے جب تک آپ اپنی پرسنالٹی میں وہ چیز بالکل وہ ڈیولپ کریں گے تو یقیناً وہی ریفلیکٹ کرے گا آپ کے بچوں کی پرسنالٹی میں. کیا کہنا چاہیں گے قاسم صاحب؟ بڑی اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب نے کہ آج جو والدین کر رہے ہیں وہی بچہ آٹومیٹکلی اڈاپٹ کرے. اور ایسا ہم دیکھتے بھی ہیں، اگر والدین میں سے کوئی بہت نماز کا پابند ہے تو وہ چھوٹا بچہ جو گھر میں ان کو دیکھ رہا ہے کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں، وہ بچہ وہی ایکٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. اسی طریقے سے وہ بھی، اس کو پتہ نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے، لیکن کیونکہ اس کے پیرنٹس یہ کر رہے ہیں تو وہ فالو کر رہا ہے. تو چونکہ اگر پیرنٹس کی بات کر رہے ہیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ ترقی کرے، وہ جو ہے معاشرے کی بہتری کے لیے کام کرے، تو پہلے تو سٹیپ ہم نے ہی اٹھانا ہے نا. پھر بالکل ایسے ہی ہمارے اسلام میں کافی ساری ایسے مثالیں ہیں کہ وہ ہمارے ایک انبیاء اکرام سے، اس کے صحابہ اکرام تھے آئی تھنک، یا اولیاء اکرام تھے، ان کو ماں نے سکھایا کہ بیٹا جھوٹ نہیں بولنا. ان کو ایک سفر پہ بھیجا تو وہ ان کے نا وہ پیمنٹ لگا کے اندر، جی بالکل، وہ ڈاکو نے پکڑا، بیٹا تمہارے پاس جو کچھ بھی ہے. جب انہوں نے وہ دیکھا، انہوں نے نکالا، وہ اتنے اس سے متاثر ہوئے کہ انہوں نے بھی وہ راہ چھوڑ دیے جو بھی ہے. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے اپنے والدین پہ. دیکھیں اسی لیے کہتے ہیں نا کہ جو بھی اچھا کام کرنا ہے آپ نے وہ اپنے بچوں کے سامنے کریں. کوشش کریں اگر کوئی آپس میں تل کلامی بھی ہوگی دونوں میاں بیوی میں کہ بچوں کو اوائڈ کیا جائے، کہ بچہ ایک سائڈ پہ ہو جائے، پھر اس معاملے کو کوشش کریں کو سامنے ہے تو چپ کر جائیں تاکہ وہ اسے کوئی اثر نہ لے اور آگے جا کے معاملات اس کے بھی ایسے بگڑے. تو جو بھی اچھا کام ہے وہ والدین کو چاہیے، جو بھی ہے کہ آپ نماز پڑھ رہے ہیں، سچ بول رہے ہیں، یا فون پہ کئی دفعہ اکثر آپ نے ایسا دیکھا کہ بیٹا یہ فون اٹھا کے انکل یا آنٹی ہیں ان کو بول دو کہ پاپا گھر نہیں ہے. آپ خود ہی بچے کو کہہ رہے ہیں کہ یار اس کو بتا دیں گے جھوٹ بولانے میں مجبور کریں، تو اس نے آگے جا کے یہی کرنا ہے. بالکل، ایک جانے تو بچے کو سکھا رہے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولنا، جھوٹ بولنا گناہ ہے، دوسری جانب آپ خود اس کو پریکٹس کرانے پہ وہ زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے جو پریکٹیکل کر رہا ہوتا ہے وہ. تو اسی طرح ہوتا ہے کہ یہ نماز کا کئی دفعہ آپ نے دیکھا کہ آپ ٹریول پہ جا رہے ہیں تو ابا جی اترے ہیں، جی میں نماز پڑھنے کے لیے اترا ہوں، بیٹا آپ بیٹھے رہو گاڑی میں، گرمی ہے کیا اترو گے. آپ اس کو ایک چوائس دے رہے ہیں کہ بیٹا یہ کام مت کرو. تو باقی ہے کہ جس ہم اب آپ کے 4 بچے ہیں، 2 بچے ہیں، 3 بچے ہیں، اس میں آپ کو تمیز سکھانا کہ بیٹا یہ بڑے بھائی ہیں یا آپ ہی ہیں، ان کا ادب کرنا ہے، ان کا لحاظ کرنا ہے. اگر یہ دیکھیں آپ ہی کی طرح پڑھیں، آپ اس کو یہ نہ کہیں نا کہ یار آپ ہی نے آپ کے 1000 نمبر لے لیا، آپ نے 700 لیے. نہیں بیٹا، کوئی بات نہیں بیٹا، امپروو کریں. آپ اپنی آپ ہی سے کچھ پوچھنا چاہیں تو پوچھ لیں. جب آپ ان کو یہ کہیں گے نہیں بیٹا آپ ہی نے نمبر زیادہ لیے ہیں، تو وہ ان کی آپس میں نا ویسے ہی رنجش شروع ہو جائے گی، یار آپ ہی میرے سے ویسے ہی جلتی ہے. تو بہتر ہے بچوں میں پیار جو ہے نا وہ ماں باپ کا کام ہوتا ہے کہ آپس میں رکھیں، چاہے وہ چھوٹا ہے چاہے بڑا ہے. تو آپ ہی کو بولیں بیٹا آپ چھوٹا بھائی ہے یا بہن ہے، اس کا خیال رکھنا ہے. اگر اس کو کچھ چیز پوچھنی بھی ہے تو آپ کا کام بنتا ہے آپ اس کو بتائیں. تو یہ ماں باپ کا کام ہے کہ بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے. وہ کال پہ جو تھے انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ ہمارا یہ سکھانا جی ماں باپ کی عزت کیسے کرنی ہے.
آپ بتا تو دیتے ہیں مگر ان کو بتائیں تو سی نا عزت کرتے کیسے ہیں. بالکل. ٹھیک ہے, اگر آپ اپنے پیرنٹس کی عزت کر رہے ہیں, ان کا ادب کر رہے ہیں, ان کی بات کو جو ہے وہ اہمیت دے رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی آپ کا بچہ دیکھ رہا ہے کل کو اس نے بھی وہی پریکٹس کرنی. وہی پریکٹس کرنی جب آپ ان کے سامنے اپنے ماں باپ کے ساتھ اکثر ہوتا ہے. بالکل. ہمیں وہ کیا کہتے ہیں برداشت کرنے کی جو اس ہے وہ کم ہو گئی ہے. صحیح. تو وہ ماں باپ اگر کوئی بات کہہ بھی دیتے ہیں اپنے بچوں کے سامنے کرتے ہیں تو وہ ایک اسلام میں ہے کہ وہ آپ کو ریپیٹ ضرور ہوتی ہے. صحیح. تو آپ اس کو سکھائیں گے تو وہ کرے گا نا. وہ کہتے ہیں نا جو بو گے وہی کاٹو گے. تو آج کوشش کرو کہ جو ہم کر رہے ہیں, جو بچے کو سکھانا چاہ رہے ہیں, اس کو پہلے امپلیمنٹ اپنی ذات پہ کریں, تو یقیناً وہی بچہ پروموٹ کرے گا اور وہی لے کے آگے چلے گا. ڈاکٹر صاحب جیسے کہ ابھی قاسم صاحب سے بات ہوئی تھی, میں چاہ رہی ہوں تھوڑا سا موجودہ صورتحال کو بھی ہم ضرور ڈسکس کریں کہ اس صورتحال میں لوگوں کے اندر شعور ڈیولپ کرنا, لوگوں کے اندر قوت ارادی جو ہے وہ مضبوط بنانا کتنی ضروری ہے کہ اگر ہم کرونا وائرس کا خدا نخواستہ شکار ہیں تو ہم نے اپنی قوت ارادی کو کس طرح سے مضبوط کرنا ہے, اور اگر ہم سے منسلک جو افراد ہیں, جو ہمارے ارد گرد کے افراد ہیں, ان میں کسی کو یہ وائرس ڈیٹیکٹ ہوا ہے, اس کو ہم نے کس طرح سے حوصلہ دینا ہے, اس کی قوت ارادی کو کس طرح سے مضبوط بنانا ہے. کیونکہ کہا وہی جاتا ہے کہ جس کا امیون سسٹم بہتر رسپانس کرے گا وہ جلد از جلد جو ہے ریکوری کی جانب جائے گا, وہ جلد از جلد اس وبا سے نجات حاصل کر لے گا. تو امیون سسٹم کو بہتر بنانے کے لیے قوت ارادی کا جو کردار ہے, تھوڑا سا میں چاہ رہی ہوں آپ اس کو بھی پلیز ہائی لائٹ کیجیے. اچھا جی, اس میں سب سے پہلے تو یہ چیز ہے کہ من حیث القوم نا ہمیں یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ اس وائرس کا وجود ہے, اس وبا کا وجود ہے. بالکل. چونکہ ابھی بھی آپ پیریفریز میں اگر آپ جائیں تو آپ کو یہ سننے کو وہاں پہ ملے گا جی آپ نے کوئی اس کا مریض واقعی دیکھا ہے یا یہ چیز ہے. یہ کافی ایک جو ہے نا اس پہ بیچاری حکومت کو بھی ہم مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں, حالانکہ بہت سارے کانفلکٹس ہمیں سنائی دیے. حالانکہ یہ نیچرل ڈیزاسٹر ہے جی, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک وبا ہے. جہاں تک اس سے نپٹنے کا قوت ارادی ہے تو اس میں ہمیں مختلف مثالیں ملتی ہیں. صحیح. اچھا, اس کا سب سے پہلے نا اگر ہم حل دیکھیں بینگ اے مائکرو بایولوجسٹ, تو اس کا کوئی میڈیسن تو ہے نہیں, ٹریٹمنٹ تو کوئی ہے نہیں. اس کے لیے پریکاشنری میئرز ہیں, اور پریکاشنری میئرز کے دو کنسیپٹ اس وقت ہمیں جو ہے نا بکس میں ملتے ہیں, ریسرچ پیپرز میں جو ملتے ہیں. ایک ہے جی اسٹاپ موبیلٹی کا کنسیپٹ. اسٹاپ موبیلٹی مکمل لاک ڈاؤن, کہ آپ ہر ایک چیز بند کر دیں, مکمل آپ کسی کو ہلنے نہ دیں, جیسا کہ چائنا نے کیا. ٹھیک ہے جی, وہ ہمارے پاس ایک مثال ہے, یا سنگاپور ہمارے پاس ایک مثال ہے, نیوزی لینڈ مثال ہے. یہ وہ ایگزامپلز ہیں کہ جہاں پہ اب 0 کیسز ہو چکے ہیں. کچھ ری ایمرجنس ہوئی ہے چائنا میں, لیکن وہ اب انہوں نے کوپ اپ کر لیا الحمدللہ. دوسرا اس میں پھر ہرڈ امیونٹی. ہرڈ امیونٹی کا میں اپنے سننے والوں کو تھوڑا بتا دوں کہ ہرڈ امیونٹی یہ ہے کہ جی آپ اوپن ہر ایک چیز کو اوپن کر دیں. اچھا. اس میں جس نے تو اس کو خود اس کا مقابلہ کرنا ہے, اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے, جس کے اندر صلاحیت ہے وہ کر لے گا, ٹھیک, ہی ول سروائیو, اور باقی جو ہے دے ول لوز. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب ہرڈ امیونٹی کی آپ اگر اپلیکیشن دیکھیں اور اس تھیوری کو تھوڑا سا ہم ڈیٹیل میں پڑھیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جس بندے نے یہ تھیوری دی, جس سائنٹسٹ نے دی, اس نے اس وقت دعویٰ کیا کہ 70-30 کی ریشیو ہوگی, کہ 70 لوگ جو ہے وہ 100 میں سے بچ جائیں گے اور 30% جو ہے وہ لوز کر جائیں گے. اچھا. لیکن ہمارے پاس جو ہم ریشو دیکھ رہے ہیں اموات کی ریشو, وہ الحمدللہ باقی دنیا سے بہت کم ہے. اور وہ اس تھیوری کے حوالے سے بھی کوئی وہ 30% پورا نہیں ہو رہا الحمدللہ. اس وقت بھی جو کرنٹ کنڈیشن ہے اس میں دنیا کے 4 ممالک ہیں جی, پاکستان ہے, بھارت ہے, بنگلہ دیش ہے اور افغانستان ہے. صحیح. کہ یہاں پہ سب سے کم اموات کی ریشو ہے, وہی 0.5% سب کے ملا کے, کل ملا کے. اور اس میں پاکستان کی ریشو اس پرسنٹائل میں بھی باقیوں سے کم ہے. اس کی ایک وجہ ہے, اور وہ ہے ہمارے خصوصاً جو ہم برائلر مرغی استعمال کرتے ہیں. برائلر مرغی میں ایک ویکسین استعمال کی جاتی ہے جس کو انفیکشیس برونکائٹس ڈیزیز کی ویکسین کہا جاتا ہے. اکثر لوگوں نے دیکھا ہوگا شیڈز میں کہ جب وہ چوزے تیار ہو رہے ہوتے تو اس وقت ایک خاص قسم کی ان کو ویکسین لگائی جاتی ہے. صحیح. تو اب دیکھنے میں یہ ہے کہ اس ویکسین کی وجہ سے ایک خاص قسم کی اینٹی باڈیز پیدا ہوتی ہیں گوشت کے اندر, جو کہ ہماری غذا کے ذریعے ہمارے جسم کا حصہ بنتی ہیں. اچھا. اور وہ ویکسین صرف ان 4 ممالک میں استعمال ہو رہی ہے. اور ان 4 ممالک میں ہی دنیا کے جو ہے باقی ممالک کی نسبت شرح اموات بہت کم ہے الحمدللہ. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے اگر ہم دیکھیں کہ جو ہرڈ امیونٹی کا کنسیپٹ ہے, میں تو خیر اس گروپ آف تھاٹ کا حصہ ہوں یا اس اسکول آف تھاٹ کا حصہ ہوں کہ جو کہتے ہیں کہ جی ہرڈ امیونٹی از فیوریبل فار دی پاپولیشن آف پاکستان.
کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ اگر ہمارے یہاں اسٹاپ موبیلٹی اگر آپ اڈاپٹ کر لیں اور مکمل کر لیں، اور خیر اس کا وقت ہم گزر چکا ہے، وہ اگر اسٹاپ موبیلٹی ان کو اڈاپٹ کرنی چاہیے تھی سرکار کو، تو وہ شاید شروع کے دنوں میں ہم کرتے ہیں، وہ انیشیل سٹیج پہ تھی، انیشیل سٹیج پہ اس وقت اگر ہم مکمل کرتے تو اس میں یہ تھا کہ اس میں بھی آپ کی معاشی یا غربت یا بھوک سے اموات اتنی زیادہ ہو جانی تھی کہ شاید کرونا آپ کے لیے اتنا نقصان دہ نہ ہوتا۔ قوت ارادی جی جو لوگ کر لیتے ہیں، جو اچھا اس میں نا کافی اب سائیکولوجیکل سٹیٹ کا کافی تعلق ہوتا ہے۔ اب آپ اکثر، کل بھی میری ایک اپنے وہ خاندان کے ہمارے بزرگ کزن ہیں، ان سے میری بات تھی تو ہو رہی تھی، تو مجھے کہہ رہے تھے، کہتے ہیں یار وہ بلکہ مجھے کہانی سنا رہے تھے نا مینڈک کی اور سانپ کی۔ اچھا، تو اب اس کا لب لباب یہ تھا کہ سانپ جب کاٹتا ہے نا تو سانپ کا جو زہر ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہے کہ جس سے آپ کی موت واقع ہو جائے، لیکن مینڈک کاٹے گا نا تو اس کا زہر اتنا تیز ہوگا کہ آپ مر جائیں گے۔ اچھا، انسان کی جو اب سٹیٹ ہے وہ اس طرح کی ہے کہ اس نے ایک تخیلاتی ایک کہانی مجھے سنائی کہ جی سانپ نے کاٹا، مینڈک سامنے گزرا، بندے کو کچھ نہیں ہوا، لیکن مینڈک نے کاٹا، سانپ سامنے سے گزرا اور وہ مر گیا، ڈر سے مر گیا۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ تو یہ جو سوچ ہے نا ہماری، اس کا تعلق قوت ارادی سے بہت ہے۔ اگر ہم اپنے آپ کو سب سے پہلے یہ کہ ہم ایکسیپٹ کریں کہ یہ وبا ہے، کیونکہ میرا تو چونکہ پبلک انٹریکشن یا سوشل انٹریکشن جو ہے وہ کافی زیادہ ہوتا ہے، اور پھر ہمارا چونکہ شعبہ صحت سے زیادہ تعلق ہے تو لوگ زیادہ سوالات پوچھتے ہیں، تو اس میں بعض اوقات ہمیں اس طرح کے گروپ آف پاپولیشن یا اس طرح کی بھی کمیونٹی سے واسطہ پڑتا ہے کہ جو اس چیز کو ابھی تک ایکسیپٹ نہیں کر رہے، حالانکہ کتنی تباہی دنیا میں مچ چکی ہے جی، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، سب سے پہلے تو دعا ہے۔ آمین آمین۔ تو اس میں اب اپنا قوت ارادی جی پیدا کریں، ہم اپنے آپ کو اس چیز کے سامنے ڈیفینڈ کرنے کے لیے جو اس کے احتیاطی تدابیر ہیں ہم ان کے اوپر مکمل جو ہے وہ عمل کریں۔ اچھا، ہرڈ امیونٹی کا جہاں تک ہے تو اس میں ہمیں اس وقت اگر ہرڈ امیونٹی کی طرف اگر ہم اپنے آپ کو لے کے جا رہے ہیں تو اس میں ہمیں سب سے زیادہ جو فوکس کرنا چاہیے وہ ہمیں کرنا چاہیے اولڈ ایج ہمارے جو پاپولیشن ہے اس پہ، اور خصوصاً اگر کوئی سب لائن یا کوئی موربڈ ڈیزیز، مثلاً کوئی ڈائبیٹک ہے، کوئی ہارٹ کا اگر پیشنٹ ہے، کسی کو گردے کا کوئی مسئلہ ہے، صحیح، آپ کے گھر میں اگر کوئی اس طرح کا مریض موجود ہے تو آپ اس کو آئسولیٹ کر لیں، آپ ان کو آئسولیٹ کر دیں، کیونکہ ہرڈ امیونٹی میں یہ ہوتا ہے کہ پھر انفیکشن تو پھیلتا ہے، جب آپ باہر نکلیں گے تو انفیکشن پھیلے گا، تو آپ جب گھر لے کے آئیں گے تو پھر آپ کو خصوصاً اس میں جو ہرڈ امیونٹی ہوتی ہے وہ اس کے اپوزٹ ہوتی ہے، اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو آپ صحت مند نہیں، جو آپ کے نان انفیکٹڈ آپ کے بیمار افراد ہیں، نان انفیکٹڈ اور بیمار ہیں، ٹھیک، یا جو ایسے گروپ آف ایج میں شامل ہیں کہ جو اس کا سب سے زیادہ ٹارگٹ گروپ ہے اور جہاں پہ سب سے زیادہ جو ہے وہ اموات کی شرح پائی جاتی ہیں، یا جو سب سے زیادہ لیتھل سٹیج یا مولک اس پہ چلے جاتے ہیں، تو آپ ان لوگوں کو الگ آپ کو کر دینا چاہیے ہوتا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب کتنے ٹائم پیریڈ کے لیے الگ کریں؟ کیونکہ ہمیں تو نہیں پتا کہ ہم کب اس سے جو ہے وہ نجات حاصل کر پائیں گے، کب جو ہے وہ سچویشن ختم ہوگی، تو کتنا ٹائم ان کو آئسولیٹ کرنا ہے آپ ہی سے جانیں گے۔ ناظرین، ہمیں جو ہے ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک سے ہم واپس آئیں گے، ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آج کے دوسرے ٹاپک کے حوالے سے بھی ضرور بات کریں گے جس میں ہم یہ جان سکیں گے کہ ہم اپنی ترجیحات کا تعین کیسے کر سکتے ہیں۔ جی ویلکم بیک، سچ سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ آج کے دو ٹاپکس جن پر ہم گفتگو کریں، جس میں سب سے پہلے بات ہو رہی ہے اصلاح کے حوالے سے، ترقی کے حوالے سے اور قوت ارادی کو مضبوط بنانے کے حوالے سے۔ اور بریک پہ جانے سے قبل ہم بات کرتے ہیں موجودہ صورتحال کی کہ موجودہ صورتحال میں کرونا وائرس کا شکار جو افراد ہیں انہوں نے اپنی قوت ارادی کو کیسے مضبوط بنانا ہے، جو لوگ ابھی تک محفوظ ہیں انہوں نے اپنے قوت ارادی کو کس طرح سے مضبوطی کی طرف لے کے جانا ہے، اور اپنے سے منسلک جو افراد اگر خدا نخواستہ ان میں یہ وائرس ڈائگنوز ہوا ہے، ڈیٹیکٹ ہوا ہے،
उनकी क़ुव्वत इरादी को किस तरह से मजबूत बनाना है, उनके अंदर ये इंटरेस्ट कैसे डेवलप करना है कि इंशाल्लाह वो इससे सेहतयाब हो जाएंगे। इसमें रिकवरी के 97 to 98% चांसेस हैं, और अगर वो तमाम एहतियाती तदाबीर फॉलो करते हैं, वो तमाम जो है प्रिकॉशनरी मेजर्स के साथ साथ वो ट्रीटमेंट जो कि उनको एडवाइस की जा रही है, जो उनको बताया जा रहा है, उसको अगर वो फॉलो करते हैं तो यकीनन उनकी जो है वो सेहतयाबी भी मुमकिन है। तो इन चीज़ों को, इन जो है वो एक्सपोजर्स को हमने आगे लेकर जाना है, और साथ ही साथ तरजीही बुनियादों पर इनका तयन करना है कि हमारी तरजीहात क्या हैं, हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं, वो हमसे क्या डिमांड करती हैं। यही कामयाबी की ज़मानत भी है, और यही हमारा दूसरा टॉपिक भी है जिस पर अब हम बात करेंगे अपने दोनों मेहमानों से। कासिम साहब, आपसे जो है वो मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। जो तरजीहात का तयन करना है, अगर इसको भी हम जो है वो मौजूदा सूरत हाल से रिलेट करें कि मौजूदा सूरत हाल में तरजीही बुनियादों पर हमने देखना है कि हमारे लिए क्या बेहतर है, क्या बेहतर नहीं है, क्या ठीक करना है, क्या नहीं, किस चीज़ को फॉलो करना है, किस चीज़ को इग्नोर करना है। ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, ऐसी बहुत सारी ख़बरें भी हमें जो है वो बताई जा रही हैं, सुनने में आ रही हैं, जिन पर हम फोकस करना शुरू कर देते हैं, जिनके हवाले से हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि पता नहीं इसको फॉलो करें, ये ठीक है, ये ठीक नहीं है। यहाँ पर भी तरजीहात का तयन हमारी अव्वलीन ज़िम्मेदारी है। क्या कहना चाहेंगे? देखिए जी, सबसे पहले डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि जिनका जो पहले से ही बीमार है, जैसे हमारे बुजुर्ग हो गए, लोग जिनको गुर्दे की तकलीफ है, कोई भी मसला मसाइल, अगर खुदा ना खास्ता वो इन दिनों बीमार हुए हैं, तो हमारे इस जो कल्चर है जो पिंडी इस्लामाबाद में या कि पाकिस्तान में, यार उसको पूछने नहीं गए तो वो माइंड कर गया, यार उसको पूछने जाएं, मगर आप ठीक हो जाएंगे तो आप, कोई पता नहीं आपको कोरोना है, खुदा ना खास्ता उसको है, तो ठीक होगा तो पूछ के चले जाएं, खुदा ना खास्ता वो मार जाएगा तो फिर कैसे पूछने जाएंगे। तो ये इन लोगों को ना एहतियात हम लोगों को खुद से करनी चाहिए कि यार वो बीमार है, कोई बात नहीं, जब वो हम लोग सेहतयाब होंगे, जब ये कोरोना वायरस हट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, तो फिर जाके पूछ लेंगे, उनसे माजरत भी कर लेंगे, भाईजान ये मसला था तो इसकी वजह से हम लोग आपको पूछने के लिए आ सकते। अच्छा, कोई हम लोगों को जिस तरह अब मुख्तलिफ बातें सुनने के लिए आ रही हैं कि आप ये काम कर लें तो इससे कोरोना से बच सकेंगे, खुद एहतियात करें, जितनी भी है ना, चाहे कोई बीमार है, चाहे बुजुर्ग आदमी है, कोशिश करेंगे जो हमारे बुजुर्ग हैं उनको तो एक साइड पे कर दें आप, ठीक, उनको अगर कोई मिलने भी आता है तो आप खुद माजत कर लें उनसे कि यार आपको नहीं, उनको हो सकता है वो हो, तो बेहतर है कि आप उनसे ना मिलें। सब इस तरह भी तो लोग माइंड कर रहे हैं ना, इस चीज़ को भी बुरा मनाया जा रहा है, बुरा समझा जा रहा है कि हमारा आना इनको मायूब लग रहा है, या अगर हम इनकी वो जो है तीमारदारी करने जा रहे हैं, इनसे बात करने जा रहे हैं, इनसे मिलने जा रहे हैं, हम अपना टाइम निकाल के जा रहे हैं और आगे से हमें दरवाज़ा बंद मिलता है, या लोग नहीं मिलना पसंद कर रहे हैं, लोग ये कह रहे हैं कि नहीं आप हमारे घर ना आए, तो इस चीज़ को भी हमारी सोसाइटी में जो है वो उस तरह से हम नहीं सेंसिबल होकर सोच रहे कि शायद हमारी बेहतरी है इसमें, शायद उस इंसान की बेहतरी और हम सबकी बेहतरी है। तो हम ये जो है वो इस चैलेंज को कैसे एक्सेप्ट कर सकते हैं कि अगर हमें कुछ बताया जा रहा है, किसी चीज़ से रोका जा रहा है, तो कहीं ना कहीं हम सब का भला है, हम तो उसको बुरा मना के बैठ जाते हैं, इख्तलाफात जो है वो पैदा करना शुरू कर देते हैं। इससे मैं यही कहूँगा कि मरने से बेहतर है कि आप नाराज़गी थोड़ी सी बर्दाश्त कर लें, सही, या वहाँ पे ना जाएं जिधर भी को मामला है। बाकी डॉक्टर हैं, जितने भी डॉक्टर साहब साथ भी बैठे हुए हैं, इन्होंने भी बताया एहतियात जितनी भी कर सकते हैं आप खुद एहतियात करें, ठीक है। खुदा ना खास्ता जितने भी मामलात अभी तक केसेस हो चुके हैं पाकिस्तान में, उनमें ये है कि वो 97-98% रिकवर हो चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग वापस आए हैं। कुछ ऐसे केसेस हैं जिनमें वो खुदा ना खास्ता वापस हैं, वो हार्ट का पेशेंट था या फिर उसको किसी न किसी किडनी का प्रॉब्लम था। तो लोगों को कम से कम, हम लोगों को आप अपने से शुरू करें कि हम माइंड नहीं करते यार हम वो मैं बीमार था तो वो मुझे पता नहीं करना है। अक्सर होता क्या है कि ये जो वबा जो फैली है वो हुआ क्या कि वो मेरे जी चाचू हैं जी दुबई से, इंग्लैंड से, जहाँ पे मैं उनको मिलने नहीं गया तो वो माइंड कर जाएंगे, हालांकि वहाँ से उनको ट्रीट करके भेजा जाता है कि भाईजान आपने किसी से मिलना नहीं है, 15 डेज कम से कम आपने घर में रहना है और कोशिश करें माजत कर लें। हम जब मिलेंगे वहाँ से काफ़ी सारे केसेस आपके बढ़े हैं, बिल्कुल ऐसे ही, जो लोग बाहर से आए हैं ना, तो कम से कम जो डॉक्टर हमारे बेचारे सुबह शाम हम लगे हुए हैं कि एहतियाती तरह अमल करें, कोशिश करें मिलने जुलने से गुरेज करें, या जिस तरह भी मामला रश वाले एरिया में ना जाएं, वही हम लोग बाज नहीं आ रहे हैं, वही कर रहे हैं। मैं और आप जब शुरू करेंगे ना तो मेरे ख्याल में हमारे घर वाले देख के थोड़ी सख्ती करेंगे तो वो इंशाल्लाह ये बेहतर हो सकता है। बट ये डॉक्टर्स भी मौत हो रही हैं, सिस्टर्स हैं हमारी, कितनी जो सोशल जितने भी मेडिकल वर्कर हैं इनकी काफ़ी सारी ऐसे बंदों की ना डेथ्स हो चुकी हैं और वो हमें समझाते समझाते खुद बेचारे चले गए, मगर हम लोग नहीं समझे। कोशिश अपने से करनी चाहिए कि मैं किसी को मिलूँ जुलूँ ना। हाथ मिलाने वाला काम आज तक उसी तरह ही है, बिल्कुल लोग कहते हैं पूछते हैं बल्कि यार कोरोना से डरते तो नहीं हो यार, फिर गले मिलो आगे, मतलब ये मामला जो ना
थोड़े से कंट्रोल करने के रहेंगे, हम खुद कंट्रोल करने पड़ेंगे कि यार नहीं करो, मेहरबानी यार, माजरत, फिर मिल लेंगे इंशाल्लाह, ये वायरस हट जाए, हो सकता है मुझे हो, तुम्हें नहीं है, मुझे हो, सही, अगले बंदे को ये कहें, शायद वो समझ आई तो ठीक है, नहीं समझ आती तो फिर मरने वाला काम ही है, मरने से तो बेहतर है कि एहतियात कर लें आप। बिल्कुल, ये एहतियात ही जो है वो हमें महफूज रख सकती है, हमें बचा सकती है, हमारे प्यारों को बचा सकती है, कि जिनके लिए हम बहुत कंसर्न शो करते हैं कि हमारे ये प्यारे जो हमारे साथ रहते हैं, चाहे उसमें हमारे बच्चे हैं, हमारे घर के बुज़ुर्ग हैं, हमारे और रिश्तेदार हैं, हमारे करीबी रिश्तेदार हैं, हम चाहते हैं कि हमारी वजह से उन्हें कोई तकलीफ़ ना हो, तो इसमें हमने एहतियात करनी है। और अगर एहतियाती तदाबीर को हम फॉलो करते हैं और उनको भी एम्फसाइज़ करते हैं, उन पर भी इम्पोज करते हैं, अगर कहीं सख्ती भी करनी पड़ी है, तो मेरा ख्याल है डॉक्टर साहब कि ये वक्त ऐसा है कि सख्ती भी करके जो है वो एहतियाती तदाबीर या ये SOPs, ये जितने भी प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं, इनको फॉलो करवाया जाए, इनकी इम्प्लीमेंटेशन को यकीनी बनाया जाए, ये भी हमारी तरजीहात होनी चाहिए इस वक्त। इसमें जी सबसे पहली जो जिम्मेदारी है वो आप लोगों की। हमारे पास सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया के भी जो एक्टिव लोग हैं उनको भी रिक्वेस्ट है जी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के भी, क्योंकि ये जो ख़ुसूसन हमारा, जिस तरह अब ये कासिम साहब ने बात की कि वो जो पुरानी रिवायात पे हम लोग अभी तक अमल पैरा हैं, कि कोई बाहर से आया उसको मिलने नहीं गए, बीमार हुआ उसको पूछने नहीं गए, तो हमने उसको इज़्ज़त बेइज्जती का मसला बना लिया और फिर एक दुश्मनी खड़ी हो गई हमारे दरमियान। तो इन चीज़ों पे ना छोटे छोटे कोई क्लिप्स होने चाहिए आजकल, बल्कि मुख्तलिफ जो हमारे आगाही मुहिम उसके ऊपर होनी चाहिए, कोई इसके ऊपर बाकायदा प्रोग्राम्स होने चाहिए, क्योंकि जितना रैपिडली मीडिया के ज़रिए एक पैगाम आप फैला सकते हैं कम्युनिटी के अंदर, तो वो आपका कोई इस तरह का मीडियम नहीं है। हम ठीक है, हम बात करेंगे, चले जाएंगे, हो सकता है किसी को पसंद है वो अडॉप्ट कर ले, और जिसको नहीं आएगी वो अडॉप्ट नहीं करेगा, लेकिन जब तक आप इन चीज़ों को परफॉर्म करके, एक देखें, एक साइकोलॉजी में ना एक होती है आपकी स्टेज परफॉर्मेंस, उसको ड्रामा परफॉर्मेंस। अब जो लफ्ज़ ड्रामा है ये साइकोलॉजिकल साइंसेस का वर्ड है, और बाकायदा ड्रामा की एक पूरी थ्योरी है जी। साइकोलॉजी साइंसेस अगर आप पढ़ें तो आपको इसको इसमें बाकायदा थ्योरी मिलेगी। सबसे पहले ये जो अप्लाई की गई, ये की गई जो नशा आवर लोग हैं उनको नशे की लत से जान छुड़ाने के लिए, और उसके बाद फिर इस ड्रामा को ये होता गया, इसकी एप्लीकेशन मुख्तलिफ जगहों पे हुई। तो अभी भी मेडिकल साइंसेस में भी ये चीज़ है कि आप अगर एक बड़ी कम्युनिटी को किसी एक ख़ास उसके अंदर जो कि एक गिल्टी है या एक गलत आदत है या कोई भी बैड हैबिट है, उससे अगर बचाने के लिए आप ड्रामा परफॉर्म करें, एक प्ले तैयार करें, उस प्ले को परफॉर्म करें फिर उनके सामने स्टेज के ऊपर। ये तो चूँकि स्टेज की थ्योरी थी तब, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं था, अब तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है मौजूद है। बिल्कुल। तो इसमें सबसे पहले तो जी आपकी है जिम्मेदारी, उसके बाद फिर बात वही कुव्वत इरादी की आ जाती है जी, कि हम खुद अपने साथ कितने मुखलिस हैं, हम खुद माशरे के साथ कितने मुखलिस हैं, हम अपने बुज़ुर्गों के साथ कितने मुखलिस हैं। तो इखलास का ये पहलू ठीक है, अगर वालिदैन इस हवाले से तरबियत नहीं कर सके तो एक समझ बूझ, एक अक्ल इंसान को अल्लाह ताला ने कुछ इख्तियारात इंसान को भी तो दिए है ना। बिल्कुल ऐसे ही नेचर ने, बेशक नेचर ने अक्ल दी है, सोचने समझने की, सूझबूझ की एक सलाहियत दी है। तो कुछ चीज़ें इस तरह की होती हैं कि जो करैक्टर बिल्डिंग, आपकी पर्सनैलिटी बिल्डिंग बचपन में होती है, और ज़िंदगी के जो 90% आपके डिसीजंस हैं या जो आप अपनी ज़ात के लिए जो आप लेते हैं, फैसले करते हैं, तो वो तो इंसान खुद करता है, और वो इंसान इसी तरह समझ बूझ करके, मुशाहिदात करके, ऑब्ज़र्व करके, और जिस तरह अभी वो तजर्बात की बात हो रही थी कि आपको तजर्बात हासिल होते हैं, तो इसमें सबसे जो बड़ी चीज़ है वो एक आगाही मुहिम है, बड़े लेवल की आगाही मुहिम, क्योंकि डंडा किसी चीज़ का हल नहीं है जी। बिल्कुल ऐसे ही है। अगर डंडा हल होता ना तो शायद मुआशरे में सारी जो बुराइयां वो ख़त्म हो चुकी होती। सही। हम देखते हैं जी, एक जुर्म करता है वही मुजरिम कुछ अरसे बाद फिर जेल में मिलता है। माज़रत के साथ डॉक्टर साहब, अगर इस चीज़ को, जैसे कि आप कह रहे हैं कि अगर फ़ाइन करना या फिर डंडे का खौफ, या फिर हमारे यहाँ ये हो कि प्रॉपर चेक एंड बैलेंस है, कोई रोक टोक करेगा, कोई हमें रेजिस्ट करेगा,
یہ خوف نہ ہو تو ہم جو ہے وہ مانتے بھی تو نہیں ہیں نا. ہم نے یہ چیز دیکھی, اگر کرونا وائرس یا موجودہ صورتحال کو ہی ہم ڈسکس کرنا چاہیں تو جو لاک ڈاؤن پیریڈ تھا اس میں سب ریزسٹنس شو کر رہے تھے, اچھا ٹھیک ہے گھر میں ہے, ہماری بہتری کے لیے کہا جا رہا ہے, احتیاطی تدابیر بھی فالو کی, لیکن جو ٹائم اسپینڈ ہوتا گیا اور جیسے ہی لاک ڈاؤن میں نرمی آئی تو ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے رش کے ساتھ جو ہے وہ مارکیٹس کا رخ کیا, پورا گھر جو ہے وہ گروسری کرنے جا رہا ہے, مارکیٹس میں جا رہا ہے, کپڑے خرید رہے ہیں, جوتے خرید رہے ہیں, مطلب کہ اتنا خریداری کو پروموٹ کرنا. تو یہ چیز بھی تو یہی میسج دیتی ہے نا کہ ہم نے اس کو سیریس نہیں لیا, اور ہماری ترجیحات یہ تھیں کہ اس وقت ہمیں ٹائم ملا ہے, فٹافٹ شاپنگ کر لیں, فٹافٹ گروسری کر لیں, اس کے بعد تو شاید ہمیں ٹائم نہ ملے. ہم نے یہ کیوں نہیں دیکھا کہ آیا زندگی امپورٹنٹ ہے یا نہیں ہے, ہم نے تو صرف شاپنگ کو امپورٹنس دی. دیکھیں جی, اٹس ٹائم فار چینج, یہ تبدیلی کا وقت ہے, یہ نہیں کہ تبدیلی سرکار ہے, یہ تبدیلی کا وقت ہے. اچھا, میں اکثر اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی یہ بتاتا ہوں اور اپنے دوستوں میں بھی یہ بات کرتا ہوں کہ معاشرے میں آپ اصلاح کب لا سکتے ہیں؟ معاشرے میں آپ اصلاح تب لا سکتے ہیں جب آپ یہ سوچیں کہ آپ کے اوپر کیا ذمہ داری ہے. آج میں ٹینشن لے لوں نا, ایک میں اپنے اوپر سوار کر لوں کہ جی ملک میں کرونا پھیل رہا ہے, ملک کی فلاں پالیسیز اچھی نہیں ہیں, پیٹرول کی پالیسیز اچھی نہیں ہیں, جی پی آئی اے کا جہاز گر گیا, ہماری جی ایویشن خراب ہے, ہمارے میڈیا میں جی اس طرح ہے, ہمارے صحت میں یہ ہے, ہمارے ایجوکیشن کے یہ مسائل ہیں, تو کچھ بھی میں ٹھیک نہیں کر سکوں گا جب تک میں یہ نہیں سوچوں گا نا کہ میرے اوپر اللہ نے کیا ذمہ داری دی ہے, یا معاشرتی طور کے اوپر میرے اوپر کیا ذمہ داری ہے, میں کیا کر سکتا ہوں بینگ اے ڈاکٹر. اگر یہ سوچ من حیث القوم ہر ایک شخص کے اندر آپ ڈیولپ ہو جائے, ہر ایک کے اندر نہ ہو, چلیں آدھوں میں بھی آ جائے نا یہ سوچ, تو آپ کو خود بخود 70 سے 80% جو ہے وہ ایک ڈیولپمنٹ یا ترقی آپ کو نظر آئے گی. بالکل نظر آئے گی, یقیناً. اب جہاں تک آپ نے کہا جی جب تک ہم سختی نہیں کریں گے یا لوگوں کو پابند نہیں کریں گے ایک چیز کا, پابندی تو آپ کو امپلیمنٹ کرنی پڑے گی, آپ اس پابندی کی آگاہی نہیں دیں گے. اکثر اب ہوتا کیا ہے کہ جی گاڑی کا چالان ہو جاتا ہے, لوگ کہتے ہیں جی ہمیں تو ڈبل سواری پہ جی پابندی لگ گئی, نوٹیفیکیشن آ گیا, اب وہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. اکثر اب محرم میں چونکہ یہ زیادہ یہ چیزیں ہوتی ہیں, آگاہ نہیں ہوتے ہیں. آپ کو ہر طرف سے اپنی جو ہے نا کوششیں پوری کرنی ہے. حکومتی سطح پہ جو ہے کیا ذمہ داری ہے, وہ یہ ذمہ داری ہے کہ ان کو اس طرح کے اصول امپلیمنٹ کرنے کے جی آپ نے تندوری سے مراد یہ ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ, اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے. اب بینگ اے میڈیا پرسن آپ کے اوپر کیا ذمہ داری ہے, آپ کے اوپر ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو بار بار اتنا زیادہ اس کو چلائیں اپنے چینلز پہ, بار بار لوگوں کو اتنی آگاہی دیں کہ وہ آپ کی سوچ کا حصہ بن جائیں. ٹھیک ہے جی, بینگ اے ڈاکٹر میرا کیا کام ہے کہ میں اپنے جتنے بھی مریض ہیں ان کے خاندان والوں کو آگاہی دوں کہ کرونا وائرس ہے, کہ آپ نے کس طرح سے محفوظ رہ سکتے ہیں, کس طرح سے احتیاط کر سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی. بینگ ایجوکیشنسٹ قاسم صاحب کا کیا کام ہے کہ وہ اپنے طالب علموں کو ایک دے, ان کے ذہنوں میں یہ چیز ڈالیں. تو دنیا کا سب سے جو مشکل کام ہے نا وہ ان کا ہے. صحیح, بالکل ایسے ہی. کسی نے مہاتما گاندھی سے پوچھا تھا کہ دنیا کا مشکل کام کیا ہے, انہوں نے کہا تھا کہ دنیا کا سب سے مشکل کام یہ ہے کہ آپ کے دماغ میں جو بات ہے وہ آپ دوسرے کے دماغ میں اسی طرح ڈال دیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو قاسم صاحب سے ہی پوچھ لیتے ہیں کہ وہ یہ کام کس طرح سے کرتے ہیں. قاسم صاحب, واقعی کیا اسٹوڈنٹس کو سمجھانا, ان کے ذہنوں میں ایک بات ڈالنا اور ان کو یہ باور کرانا کہ جو ہم بتا رہے ہیں وہی صحیح ہے, آپ نے ادھر ادھر کے میڈیمز یوز نہیں کرنے, ادھر ادھر کی سورسز نہیں لڑانی, بلکہ جو انفارمیشن آپ کو اوتھینٹک سورس سے آ رہی ہے صرف اسی کو سمجھنا ہے, اسی کو اپنانا ہے, اور دوسروں کو بھی اس کی ترغیب دینی ہے کہ وہ بھی اس پر عمل کر سکیں. ایسا ہی ہے. اسٹوڈنٹس جو پہلے وہ ٹائم چینج, پہلے لوگ جو اب سرکاری جتنے بھی اسکولس ہیں ان میں ڈنڈا ہوتا تھا, وہ ٹیچر جو ہوتے تھے جی آپ نے کام نہیں کیا, ڈنڈا پڑا ہوا ہے جی مار پڑے گی. کچھ تو وہ ہوتے تھے کہ وہ یار ڈنڈا ہے, مار پڑے گی, درد ہوگا تو سیکھ لیں جو ٹیچر سکھا رہے ہیں. کچھ ہوتے تھے ڈیٹ ہوتے تھے, ان کو پڑ جاتی تھی, انہوں نے پھر بھی نہیں سیکھنا. ٹائم چینج ہو گیا. اسٹوڈنٹ جتنے بھی ہیں بچے, جس طرح آج کل کے ماحول ہیں, ان کو کیا کہتے ہیں جی بیٹا یہ اس طرح کرنا ہے, بڑے پیار محبت سے. یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ اسٹوڈنٹ چاہتا کس طرح, وہ پیار کی زبان سمجھتا ہے, جس طرح بھی ہے. اکثر آپ کے بچے جتنے بھی ہیں نا وہ کیا کرتے ہیں, وہ اڈاپٹ کر لیتے ہیں کہ ہاں جی یہ ہمیں جو ٹیچر کہہ رہی ہیں کہ اس طرح کرنا ہے, اور وہ آپ کو اپنا انٹرسٹ شو کرواتا ہے. صحیح.
کہ میں نے یہ کام کیا ہے, مجھے اس میں انٹرسٹ ہے, بس اس لائن کو پکڑ لیں تو اللہ خیر کرے. مشکل تو ہے, ٹھیک ہے, آج کل کے حالات واقعات جو ہیں, پھر جو بڑے ہوتے ہیں, شکر الحمدللہ آج کل جو ایجوکیشن کا لیول ہے وہ بڑا اپ ہوا ہے, اور اس کا بڑا اچھا معیار ہے کہ وہ اوپر جا کے بچہ خود بخود آپ کو اتنی محنت نہیں کرواتا. چھوٹے لیول سے لے کے بڑے, جب وہ 1 2 3 تک پہنچتا ہے تو وہ خود ٹھیک ہوا ہوتا ہے بچہ. شروع میں محنت کرنے کی ضرورت ہے آپ کو. تو یہ جو ہم ترجیحات کی بات کریں کہ ترجیحات کا جو تعین ہے وہی کامیابی کی طرف لے کے جاتا ہے. ایک بچے کو, ایک نوجوان کو کیسے پتہ چلے گا کہ میری کیا پرائرٹیز ہیں, میں نے ان کو کس طرح سے سیٹ کرنا ہے اور اسی سیٹڈ پیٹرن کے تحت ہی زندگی گزارنی ہے, اسی ڈائریکشن کو فالو کرنا ہے؟ یہ کچھ جو ہیں ٹیچرز کا کام ہوتا ہے, کچھ میں پھر کہوں گا والدین, ٹھیک ہے. کچھ ٹیچرز جو ہوتی ہیں نا, وہ 80% کیا ہوتا ہے کہ وہ اب گھر جاتا ہے بچہ تو اس کو جا کے اپنے ماما کو کہتا ہے یا بابا کو کہتا ہے, بابا آج میں نے یہ سیکھا ہے. تو اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ماما یا پاپا کا بات ہے کہ اسی کو لے کے, اسی ٹریک کو لے کے اس کو سمجھائیں, ٹھیک ہے بیٹا آج یہ ایسا ہوا, ایسے کیا تو آپ کی ٹیچر نے ٹھیک ہے, آپ نے یہ کام ایسے کرنا ہے. ٹیچر کی ذمہ داری ہے, تو وہ جاتے ہیں. بچے آج کل پک بہت جلدی کرتے ہیں, الحمدللہ. یہ نوجوان نسل آج کل ویسے ہی, کہتے ہیں کمپیوٹر دور ہے بچوں کا, بچے ویسے ہی بڑے تیز ہیں, تو کم محنت کرنی پڑتی ہے, مگر یہ ہے کہ کام ٹھیک ہے الحمدللہ. بالکل, لیکن کہیں نہ کہیں بچوں کو گائیڈ کرنے کے لیے پیرنٹس کو اپنی رسپانسبلٹیز کو سمجھنا بھی ہے اور ان کا ساتھ دیں گے ٹیچرس. کس طرح سے جو ہے وہ بچے اپنی ترجیحات کا تعین کر سکتے ہیں, اپنی منزل کا تعین کر سکتے ہیں. اگر ان کے پاس کوئی منزل ہوگی, کوئی ڈیسٹینیشن ہوگی, کوئی گول ہوگا, کوئی ٹارگٹ ہوگا, کوئی پلان ہوگا, تو ان کے پاس ایک اچھی ڈائریکشن ہوگی کہ وہ اس کی جانب جائیں, محنت کریں, اور مسلسل محنت کے ساتھ ساتھ جو قوت ارادے کی مضبوطی ہے وہ بھی یقیناً یہاں پہ بھی سامنے آتی ہے کہ اگر ہمارا ارادہ مضبوط ہے, ہم جو ہے وہ انٹرسٹ کو شو کر رہے ہیں اور ہمارا انٹرسٹ دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے, تو ڈیفینیٹلی مشکل سے مشکل کام بھی جو ہے وہ ہمارا پیشن بن جائے گا, اور ہم اس کو شوق کے جو ہے وہ ذریعے کریں گے کہ نہیں یہ ہمارا شوق ہے, یہ ہمارا پیشن ہے, اور اس کو کہیں نہ کہیں ہم نے پورا کرنا ہے. تو ڈاکٹر صاحب, جب ایک پیشن جو ہے وہ بن جاتی ہے, ایک ارادہ, ایک کوئی بھی منزل, ایک گول, ایک ٹارگٹ کہ یہ اب میرا پیشن بن گیا, اب اس کو میں نے ہر طریقے سے اور ہر طرح سے جو ہے مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے حاصل کرنا ہے, یقیناً یہی چیز جو ہے وہ قوت ارادی کو بھی ریفلیکٹ کرتی ہے کہ آپ کا ارادہ کتنا مضبوط ہے جو کہ آپ کے پیشن میں کنورٹ ہو گیا. میں چاہوں گی تھوڑا سا موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے کہ اس صورتحال سے جب اس وبا سے انشاءاللہ ہم جب نمٹیں گے اور ایک نئی زندگی, ایک نئے پیراڈائم میں شفٹ ہوں گے, تو وہاں پہ بھی اسی قوت ارادی کی مضبوطی ہمیں چاہیے ہوگی, چاہے وہ نوجوانوں کے حوالے سے بات کریں, بزرگوں کے حوالے سے بات کریں, بچوں کے حوالے سے ایون بات کریں کہ انہوں نے اپنی زندگی کو ریوائیو کرنا ہے, ایک نئے طریقے سے جو ہے اس کا سٹارٹ لینا ہے. اس کے لیے پریپریشن بھی کرنی ہے, ارادے کی مضبوطی بھی دکھانی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ترجیحات کا تعین بھی کرنا ہے کہ کیا میری اس وقت پرائرٹیز ہیں, اور پھر آنے والے وقت کیا مجھ سے ڈیمانڈ کر رہا ہے, اس کی ترجیحات کیا ہوں گی, اس کے تقاضے کیا ہوں گے, میں اس کو کیسے پورا کر سکتا ہوں. اچھا جی, ایگزیکٹلی آپ نے بڑی اچھی بات کہی تھی, کیونکہ آنے والا وقت بھی ہمیں دیکھنا ہے, فیوچر بھی دیکھنا ہے, پریزنٹ سے ہم گزر رہے ہیں, پاسٹ میں ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں اس پہ ہم نے جو ہے وہ کلا کما کرنا ہے, اور نیکسٹ اس کے لیے جو ہے نا ارادہ کرنا ہے کہ وہ غلطیاں نہ ہوں. صحیح. اچھا, پیشن ہوتا کیا ہے, اس کو نا آپ سمجھنے کی تھوڑا ضرورت ہے میں آپ سے. اور پیشن سلیکشن کیسے ہوگی, اکثر اب لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں جی ہمیں کون سا جی سبجیکٹ سلیکٹ کرنا چاہیے, کون سی فیلڈ سلیکشن کریں. تو وہ نوجوانوں کو میں بتانا چاہوں گا کہ آپ اپنا خود سیلف انالسس ہے آپ کے پاس سائیکالوجی میں. سیلف انالسس یہ ہے کہ جو چیز آپ کے مائنڈ کے ساتھ 50% تک میچ کر رہی ہے, یا جو آپ کا کوئی بھی ایک ان نون سبجیکٹ ہے, کوئی بھی ان نون فیلڈ ہے جو آپ کو 50% آپ کو میچ کر رہی ہے, کوئی ان نون بزنس ہے, آپ اس کی بیسکس کو پڑھتے ہیں, بیسک کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, 50% جو ہے وہ آپ کے برین کے ساتھ, آپ کے مائنڈ کے ساتھ, آپ کی تھاٹس کے ساتھ وہ میچ کر رہا ہے, یو کین سلیکٹ. ٹھیک ہے جی, آپ سمجھیں کہ یو ول بی سکسیزفل ان دیٹ. ٹھیک. جہاں جب آپ نے سلیکٹ کر لیا, آپ نے ایک فیلڈ اپنی سوچ لیا, آپ نے اپنا ایک ٹارگٹ سوچ لیا, اب اس ٹارگٹ کو اچیو کیسے کرنا ہے, اب اس ٹارگٹ کو شارٹ کٹ راستے سے اچیو کرنا ہے, محنت کر کے اچیو کرنا ہے, حلال راستے سے کرنا ہے, حرام راستے سے کرنا ہے. ٹارگٹ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا, بالکل ٹھیک ہے جی, وہ شاید آپ کے لاشعور میں کہیں نہ کہیں سے آپ کو سمجھ آ جائے گا. اب آپ نے اس تک پہنچنا کیسے, یہ جو سلیکشن ہے یہ آپ کے اوپر ہے. صحیح. مایوسی کفر ہے,
बेशक कभी आपको होपलेसनेस नहीं होना चाहिए। इस वबा से भी बहुत ज़्यादा लोग अफेक्ट हुए हैं जी, बहुत ज़्यादा लोगों को इस हवाले से जो है वो मसाइल का सामना करना पड़ा है, लेकिन कभी भी ना ये मसाइल आपकी ज़िंदगी में इसी तरह नहीं रहने, जिस तरह ये वबा हमारी ज़िंदगी में नहीं थी, बिल्कुल, या ये हालात हमारी ज़िंदगी में नहीं थे, इसी तरह ये हालात भी आपके नहीं रहने और ये वबा भी आपकी नहीं रहनी। सही। अब ये है कि आपने उन मसाइल को कि जो इस वबा की वजह से आपको फेस करने पड़ रहे हैं, अब उसको कोप अप कैसे करना है, वो प्रायोरिटीज़ आपने खुद सेट करनी है। ठीक, कि जी आपकी वो प्रायोरिटीज़ क्या क्या थी, और हमेशा कभी भी अपने थोड़े से फ़ायदे के लिए ना किसी का बड़ा नुकसान ना करें। हो सकता है कि वो आपका थोड़ा सा जो फ़ायदा है वो किसी की ज़िंदगी, किसी का ख़ानदान, किसी पूरे के पूरे वो मुआशरे के लिए इतना नुकसानदेह साबित हो कि कल आप जो है ना वो हाथ मलते रह जाएं। ऐसे ही है, क्योंकि सदा किसी ने नहीं रहना चाहिए यहाँ पे, यकीनन हमसे ऐसे ही है, पहले भी बेशक। लोग गुजर गए, हमने भी गुजर जाना है, आने और वाले ये वक्त लोगों ने भी भी। गुजर जाएगा इंशाल्लाह, जिसकी हाँ वजह जी, से हम और बहुत ये परेशानी में बिल्कुल। मुब्तला हैं या डर में हैं, खौफ तारी किया हुआ है हमने। बहुत सारे ऐसे घराने हैं जो कि वाकई एक तरह से ख़ुद पे भी सेल्फ उन्होंने इम्पोज कर दिया लॉकडाउन, कि वो ना बाहर जा रहे हैं, ज़रूरत के तहत भी वो परहेज़ करें कि हम बाहर ना जाएं। तो कहीं ना कहीं हमने नॉर्मल लाइफ में आना है तो कुछ ना कुछ खुद भी प्रिपरेशन करनी है, एहतियात करते हुए भी बाहर निकलना है। एफर्ट इंसान के हाथ में है, और जो आपका फेट है वो कुदरत के हाथ में है। ये भी हकीकत है कि अल्लाह ताला ने ना आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, सही ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। आज बेशक, अगर हम बेशक। इसको चीज़ को बना लें ना अपना कुव्वत इरादे, बिल्कुल तो बहुत सी हम इस्लाह कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, इसी के साथ क्या मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को? बस अच्छाई का सोचें जी, मस्बत सोचें। सही, हर मनफी पहलू में भी एक मस्बत पहलू होता है, सिक्का दो रुख होता है। बिल्कुल, कभी आप एक चीज़ को, अब अपनी नाकामी को अपना मुकद्दर ना समझें। मौला अली रज़ी अल्लाह ताला ने के कॉल पे मैं ख़त्म करना चाहूँगा कि ज़रूर कि आपकी जो तकदीर है या जो आपका मुकद्दर है ना, वो हमेशा आपकी सोच के पीछे चलता है। क्या बात आप है, जैसे सोचेंगे बहुत उसी तरह खूबसूरत, आपका मुकद्दर और आपका खूबसूरत पैगाम। कासिम साहब, कोई भी एक लाइन का मैसेज, मुख्तसर वक्त है मेरे पास। बस इतना सही कहना चाहूँगा कि हकूकुल अल्लाह से हकूकुल इबाद जो है ना, जी, हकूकुल इबाद क्या है, ये हम लोगों को समझने की बिल्कुल बात है, बस समझने और फिर उनको पूरा करने की कोशिश करनी है। बहुत खूबसूरत पैगाम। दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जिनसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। उम्मीद करते हैं आपको भी आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा, अपना बेहद ख्याल रखिएगा। आपसे चाहेंगे इजाज़त, अल्लाह के पास।